अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। और आज तो मैं प्रोग्राम की शुरुआत में ही आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आज एक बड़ी रात है, शब महराज है। अल्हम्दुलिल्लाह हमें दोबारा ये दिन, ये रात देखना नसीब हुई है। तो आप सब हम सबको अगर नामों से याद रखें तो बहुत ही अच्छा है, वरना दुआओं में जहाँ कहीं भी हमारी याद आए हमारे लिए ज़रूर दुआ कीजिए। मेरे दिल से तो डिज़ाइनर्स के लिए भी दुआ निकलती है रोज़ाना सुबह जब मैं सामने स्क्रीन पर देखती हूँ या ये कलर कॉम्बिनेशंस देखती हूँ। लेकिन आज का ड्रेस जो कि नाज जुनैद का है, इसकी खासियत ये है कि ये बहुत लाइट है और ऐसा फैब्रिक है, लॉन का फैब्रिक है और उसके साथ इन्होंने नेट का कॉम्बिनेशन किया है। और ऐसा फैब्रिक है, ऐसी डिज़ाइनिंग है कि आपको आजकल के मौसम के लिए आपके लिए बेहतरीन है अगर आप शाम में कहीं जाना चाहते हैं। और इसमें एक फ़ायदेमंद बात और ये है कि ये आपका ऊपर से एक स्टाइल दिया हुआ है इन्होंने, जो दुपट्टे की तरह या शॉल की तरह आपको कवर करता है। तो अगर आप इन सब चीज़ों में कंसर्न्ड रहते हैं तो आपके लिए ये बिल्कुल परफेक्ट ड्रेस है। ये तमाम चीज़ें जो छोटी छोटी होती हैं, ये छोटी छोटी खुशियाँ, ये छोटी छोटी किसी की नेकी होती है जो हम तक खुशी बनकर पहुँचती है। आज मैं आपसे एक सवाल भी करने वाली हूँ क्योंकि आज का दिन, आज की रात, कल का दिन हम एक ख़ास फीलिंग में होते हैं। और बल्कि रजब के महीने से रमज़ान तक हमारी जो दीनी स्पिरिट है वो बहुत ही हाई होती है और हम हर अच्छा काम करना चाहते हैं, लेकिन पूरे साल में कहीं ना कहीं हम अपनी इस राह से थोड़े से दूर हो जाते हैं। आज मैं आपसे एक सवाल ये करना चाहती हूँ कि आप मुझे बताइए, क्या आप घर से जब निकलते हैं तो किसी भी नेकी के बारे में सोच के निकलते हैं कि आज मुझे बाहर निकलना है तो आज मैं फॉर इंस्टेंस सदका करूँगा, आज मैं किसी की मदद करूँगा, आज अगर मुझे कोई मेन होल नज़र आएगा तो मैं वहाँ अपने तरीके से कुछ भी पत्थर रख दूँगा या लोगों को आगाह करूँगा या उसके बारे में करूँगा या करूँगी। आप बाहर निकलती हैं, कोई चीज़ जो आपके जहन में आती हो, आप सोचती हो बच्चों को छोड़ने जाऊँगी तो आज ये एक छोटा सा काम मैं ज़रूर करूँगी। कोई भी ऐसी चीज़ जो आपके जहन में है जो आज के दिन आपने कर ली, या आपकी वो नेकी जो आप करने की ख्वाहिश करते हैं वो छोटी सी होनी चाहिए, बहुत बड़ी बड़ी नेकियां नहीं, वो तो हमारा और अल्लाह ताला का मामला होता है। हम छोटे छोटे फूड फॉर थॉट यहाँ पर लेना चाहते हैं एक दूसरे के लिए, ताकि मुझे आपसे, आपको मुझसे एक ब्रेनस्टॉर्मिंग हम करें और एक ऐसी चीज़ मिल जाए कि अगर मैंने वो नहीं की है तो मुझे भी छोटी सी नेकी करने का मौका मिले, और अगर आपने नहीं की है तो आपको भी मौका मिले। आपने कॉल करके हमें बताना है कि आपकी छोटी नेकी क्या है, या आप घर से जब निकलते हैं तो किसी नेकी का ख्याल आपके जहन में होता है? अगर होता है, कर चुके आज की नेकी, तो हमसे शेयर करनी है। 0213227055 इज़ अ नंबर एंड 0213227022 इज़ अनदर नंबर जिस पे आपने हमें कॉल करनी है। फेसबुक पे कांटेक्ट कर सकते हैं, ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं और मैसेज आप कर सकते हैं। ASA लिखिए, स्पेस लिखिए, मैसेज लिखिए और 2250 पे आप उसे भेज दीजिए। जब तक आप मुझे कॉल करेंगे, आपने मुझे बहुत अच्छी सी छोटी छोटी सी बातें बतानी है जो एक्सेसिबल हो, ईजी हो, हम सब कर सकें। अगर मैंने आज तक नहीं की है तो मैं भी कर सकूं और जितने हमारे लोग हैं देखने वाले हैं वो भी कर सकें। तब तक मैं भी एक नेकी करती हूँ, और क्योंकि हमारी शेफ़ जो हैं वो काफ़ी इंतज़ार कर रही होती हैं, तो उनका इंतज़ार ख़त्म करते हैं और आपको लेकर चलते हैं किचन की जानिब। जी, तो हमारे किचन में हमारी शेफ़ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप क्या नेकी करने जा रही हैं आज? मैं आज आपको मीठा बना के खिलाऊंगी, जर्दा मुतंजन। अच्छा, क्योंकि आपको पता है शबे महराज है तो लोग, बहुत सारे घरों में नियाज वगैरह भी हो रही होती है, लोग करते हैं। तो मैंने कहा आज मुतंजन बनाती हूँ कि अगर जिसको बनाना होगा शाम तक तो वो फिर बना सकते हैं। बिल्कुल बना सकते हैं। और इसको हम अगर बहुत ही आम अल्फाज में कहें तो जर्दा कहते हैं। जर्दा वैसे मुतंजन होता है, ये जर्दा जो होता है मुतंजन का क्या मतलब होता है? वो कलरफुल जो होता है। कलरफुल होता है और मुतंजन में चिकन भी होती है। हाँ, जो मैं नहीं ऐड कर रही हूँ, वरना बाज जब शादियों वगैरह में खाएं या बाज जगह खाएं तो उसमें चिकन के पीसेस भी ऐड होती है। वो बोनलेस भी ऐड करते हैं या हड्डी वाली भी ऐड करते हैं, दोनों में से। लेकिन मैं बगैर चिकन के बना रही हूँ। अच्छा, जो जर्दा होता है वो प्लेन जर्दा होता है, जो ऑरेंज कलर का पूरा एक जर्दा होता है, उसमें सिर्फ नट्स वगैरह होते हैं और कुछ नहीं होता उसमें। वो जर्दा होता है, ये जिसमें मिठाइयाँ और खोया और ये सब होता है, मुतंजन कहलाता है। ठीक है। चिकन भी ठीक। और इसमें मुझे लग रहा है इंग्रेडिएंट्स निहायत ही कम है। हाँ, बहुत कम है। क्या क्या है इसमें? सबसे पहले तो मैंने ये राइस बॉईल करने रखे हैं यहाँ पे। ठीक है।
2 कप यहाँ पे चावल हैं, आप चाहें तो सेला चावल भी ले सकते हैं, मैंने बासमती लिए हैं। सेला के ये होता है कि जो नए नए पकाने वाले उनके लिए आसानी होती है कि वो हैंडल कर लेते हैं, वो टूटते नहीं हैं और वो नरम नहीं पड़ते इस तरह। ठीक है, इंग्रेडिएंट्स जल्दी से बताइए, फिर खजीना की कॉल है, उनसे हम बात करते हैं। अच्छा, 2 कप चावल हैं, यहाँ बॉयल हो रहे हैं। चीनी है मेरे पास 1 से 1.5 कप, बाकी आप अपने टेस्ट के हिसाब से यूज़ करेंगे। खोया है आधा पाव, और गुलाब जामुन और चमचम मेरे पास छोटे साइज़ की ये रखी हुई हैं, और नट्स हैं मेरे पास पिस्ते बादाम, ये भी मैंने काट लिए। 3 से 4 इसमें लौंगे हैं और इलायची है, छोटी इलायची, और कलर जाएगा इसमें ग्रीन और येलो। ठीक है, और इसका तरीकाकार हम आपसे शेयर करते हैं। पहले खजीना से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम खजीना। अस्सलाम वालेकुम। मुझे आपकी आवाज़ मेरी दोस्त बहुत कम आ रही है। कैसी हैं आप? हाँ, अब आ गई। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। और आज आपका ड्रेस जो है वो मुझे बेहद अच्छा लगा। अच्छा लगा आपको? बहुत जबरदस्त है। हाँ। और मैं भी कोशिश करूंगी कि मैं तो खुद ऐसे नहीं पहनती, लेकिन बेटी और बहू है घर में तो उनको इंशाल्लाह बनाऊंगी। हाँ जरूर, ये बड़ा कवर्ड सा है, थोड़ा लूज है, फैब्रिक भी बहुत लाइट है। नाज जुनैद ने अच्छा कॉम्बिनेशन किया, तो गर्मी के हिसाब से बहुत अच्छा है। थैंक यू। बिल्कुल बिल्कुल, गर्मी के लिहाज से बहुत ही अच्छा है। और फरजाना की रेसिपी माशाल्लाह बहुत अच्छी होती है, और आज के हवाले से तो आज का जो दिन के हवाले से वो बना रही है बहुत ही अच्छी। और मैं ये कहना चाहूँगी, जैसे कि नेकी के बारे में आप कह रही थी, तो मैं ये कहती हूँ नुसरत, एक तो अगर आप किसी को अच्छी बात बता दें, कुछ अच्छी मतलब उसके थोड़ा सा उसके, अगर उसको जो सामने वाला है उसको मालूम नहीं है, तो कुछ आप उसको अच्छी सी बात बता देंगे अपने दीन के हवाले से और किसी हवाले से भी, तो वो भी मैं समझती हूँ एक अच्छी एक नेकी होती है। अच्छा मशवरा बिल्कुल बिल्कुल। और मैं यही करती हूँ कि मैं अगर कोई भी मुझे ऐसा मतलब सामने वाला बंदा मिल जाए, उसको मैं यही कोशिश करती हूँ कि मैं कोई अपनी तरफ से कोई ऐसी अच्छी बात बता दूँ जो उसके दिल में उतर जाए। वही बात है कि वो शेर है कि वो एक मुझे अभी तो भूला हुआ है बहरहाल। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगी, जैसे आप कहते हैं घर से निकलते हुए तो ज़रूरी है कि आप दुआएं ज़रूर पढ़ें, घर से निकलने की दुआ पढ़ें। अच्छा। और इसके अलावा आप जब बाहर जा रहे हो, आप देखो कोई मुस्तहिक है। मैं अमूमन ऐसे भिखारी होते हैं मांगने वाले, जो मैं समझती हूँ कि वो उनको मैं नहीं देना चाहती, जैसे कि वो ठीक ठाक लोग हैं, लेकिन जो उम्र रसीदा अफराद होते हैं, ऐसे बुजुर्ग टाइप के जो मांगने वाले होते हैं, उनकी मैं ज़रूर कोशिश होती है मेरी कि मैं उनकी, क्योंकि वो उनकी एज ऐसी होती है कि वो किसी बात के काबिल नहीं होते, कमाने के काबिल नहीं होते, कोई काम करने के काबिल नहीं होते, तो उनके लिए मैं ये ज़रूर करती हूँ कि मेरी ये कोशिश होती है। और इसके अलावा भी हमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं ऐसी करनी चाहिए, जो कि एक तो हमारा दीन भी हमें ये सिखाता है। और आज के रात के हवाले से भी ये कहूँगी कि आज की रात बेशक ये इबादत की रात है, लेकिन आप हर रात को ऐसी रात इबादत की रात समझ के इबादत करें, बिल्कुल, तो ये बहुत अच्छी बात होगी। थैंक यू सो मच, आपने बहुत अच्छी बातें की। और ये जो मांगने वाली बात है ना और देने वाली बात है, इस पर मुझे एक किस्सा याद आ गया, वो भी बड़ा इंस्पिरेशनल है। वक्त हुआ तो मैं ज़रूर आपको सुनाऊंगी। हमारे साथ शाजिया की कॉल है। अस्सलाम वालेकुम शाजिया। शाजेब, ओ सॉरी शाजेब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? शुक्र अल्लाह का। मैं तो डर गया, मैंने शाजिया हाँ, वो मुझे एकदम आईएफबी में ऐसे लगा जैसे शाजिया का आ गया। जी बस ये नेकी के हवाले से जो आप बात कर रहे हैं, जी नेकी सबसे पहले तो ये कि प्री प्लान तो होता नहीं है, ये तो अल्लाह जिसे चुन ले नेकी के लिए, हर काम जो है अल्लाह मतलब बंदे को चुनता है अपने। लेकिन वो बड़े भी कहते हैं ना कि अमूमन कहते हैं, और इस पे एक किस्सा भी है कि अगर आप रात को सोने से पहले कोई ना कोई अच्छा काम करके सोएं। जी जी जी, तो वो कोई ख्वाहिश होती है इसमें, बेशक किसी को पानी पिला दिया, परिंदों को दाना डाल दिया, परिंदों के लिए पानी रख दिया, कोई भी छोटी सी चीज। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे बहुत से बेशुमार काम कर चुका हूँ मैं। जैसे कि मतलब एक मोहम्मद खातून थी, एक मरतबा रोड क्रॉस करना था जी, और सेंटर में ग्रिड लगी हुई थी और ओवरहेड ब्रिज बना हुआ था, तो उनको अपने कंधे पे बिठा के मैं सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर से जाके रोड क्रॉस करके उनको छोड़ कर आया था। क्या बात है, माशाल्लाह। जो गटर पे इसके ब्लॉक वगैरह या पत्थर वगैरह बात कर रहे हैं वो कर चुका हूँ। मतलब इस तरह के बहुत सारे। लेकिन इसमें आपने जिस तरह खातून का जिक्र किया कि मोहम्मद खातून थी और आपने उन्हें कांधे पे बिठा के जब छोड़ा होगा, तो दिल में कितनी खुशी मिली होगी। बहुत दुआएं दी थी उन्होंने, बहुत दुआएं दी थी, बहुत दुआएं दी थी ना, और उस वक्त ऐसा दिल हो जाता है कि बस क्या कहने। जी, अंदर से फीलिंग बहुत अच्छी आती है। बहुत शुक्रिया शाहजेब साहब, आपने हमसे अपनी छोटी सी नेकी शेयर की। अच्छा, आपके दिल में वैसे कोई ऐसी चीज़ होती है? मेरे दिल में तो बहुत ही होती है, क्योंकि मैं सुबह सबसे पहले जब घर से निकलती हूँ तो मैं सदका ज़रूर करती हूँ अपना और बच्चों का ना। अच्छा, हाँ, मैं ज़रूर करती हूँ।
وہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، چاہے یہ ضروری نہیں کہ آپ بہت بڑی اس میں کریں، میں چاہے چھوٹے سے چھوٹی اس میں کروں لیکن کرتی ضرور ہوں. اور اس کے علاوہ بھی جو بھی مستحق یا کوئی اس طرح کا نظر آتا ہے میں ہیلپ ضرور کرتی ہوں. اچھا، یہ مستحق کی کیونکہ بار بار بات ہو رہی ہے تو ایک بات میرے ذہن میں آ رہی ہے، وہ میں آپ کو بتاؤں گی. ہمارے ساتھ منظور صاحب کی کال ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زبیر منظور اللہ کوٹ نجیب اللہ ہری پور سے. کیسے ہیں جناب؟ جی ہم ٹھیک ٹھاک ہیں. آپ لوگ کیسے ہیں؟ آپ کیسے ہیں؟ فیملی کیسے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں جی؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ سے. بہت اچھا زبردست پروگرام. اور آج کی جو بات آپ نے لی ہے میں اس پہ 2-3 باتیں ایسی کہوں گا کہ آپ یقین مانیں کہ جب بھی انسان آج کل گھر سے نکلتا ہے سوچ کی کوئی چیز نہیں ہوتی، افراتفری میں جا رہے ہوتے ہیں. جی ایسے جا رہے ہوتے ہیں کہ یار وہ نکل جائے گا، یوں چلا جائے گا، بینک بند ہو جائے گا، فلانی چیز ہو جائے گی. یہ سوچنا تو بہت، لیکن میں کہتا ہوں تامل سے، آرام سے اور بسم اللہ کر کے اپنے کاموں کو شروع کریں. دوستو بہن، یہ آپ بھی بات کرتے ہیں نا کہ چھوٹی سی بات ہے کہ چھوٹی سی نیکی ہے. یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں اتنی بڑی ہو جاتی ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی دل، روح اور سب کچھ اتنا خوشحال ہو جاتا ہے کہ آپ خوشیاں بانٹتے بھی ہیں، خوشیاں ملتی بھی ہیں. آپ مستقی بات کرتے ہیں. نوسو بہن میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتا دوں. آپ باہر جب نکلیں تو ان بزرگوں کو دیکھیں، ان بوڑھے افراد کو دیکھیں جو زمین پہ بیٹھے کچھ چیزیں لگا کے بیچ رہے ہوتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ آپ ان سے نہیں بھی ضرورت تو آپ ان سے کوئی چیز خرید لیں. سب سے بڑی نیکی یہ ہے کیونکہ وہ کوئی مانگتے نہیں ہیں، وہ بیچتے ہیں. تو ان سے نہ ضرورت ہوتے ہوئے بھی کریں. ویئنگ مشین لے کر بیٹھے ہوتے ہیں ایسے لوگ کہ ویٹ کرا لیں اور آپ ان کو پیسے. اور بھی بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہوتی ہیں، چھوٹی چھوٹی نیکیاں سب ہمیں مل جل کے کرنی چاہیے. میری طرف سے آج کی پوری ٹیم کو، کیمرہ مین، اپنا ایم سی آر کی ٹیم، سب کو اور دیکھنے والوں کو منظور کی طرف سے تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ. جیسے میرے گھر کے پاس ایک پارک ہے تو وہاں پہ ایک بہت ضعیف سے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اکثر نا مغرب کے ٹائم پہ، اور وہ جو وہ صابن کے وہ نہیں بلونز پھلاتے ہیں، وہ پھونک مارتے ہیں تو ببلز نکلتے ہیں، وہ بیچتے ہیں. تو میں اکثر مطلب ان کے ساتھ میں چاہے لوں نہ لیکن میں ان کی ہیلپ ضرور کرتی ہوں. اچھا، اور یہ ہم ریسیپی شیئر کریں گے، یہ نیکیاں بھی چلتی رہیں گی. آپ نے ہم سے اپنی بات شیئر کرنی ہے. ایک بریک آ گیا، اس کے بعد ہم واپس حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک. اور جو کچن میں ہمارے پاس بن رہا ہے متنجن، اس کی ریسیپی آپ ذرا سے سن لیجئے کیونکہ ایسا نہ ہو کچھ سٹیپس ہم نے بریک پہ کر لیے تھے اور بالکل ہی آپ سے مس آؤٹ ہو جائے. اچھا میتھڈ میں بتا دیتی ہوں. میں نے کیا کیا تھا کہ پین میں نے آپ گھی یا تیل دونوں میں سے کوئی بھی چیز لے سکتے ہیں، 1/2 کپ وہ ڈالا تھا. اس میں آپ الائچی اور لونگ کڑائیں گے. اس کے بعد آپ اس میں ایک لیئر پہلے چاول کی لگائیں گے. اس کے بعد میں نے کیا کیا تھا، چینی لی تھی، چینی کی پوری اوپر لیئر لگائی تھی. پھر دوبارہ میں نے چاول کی لیئر لگا کے اور اب اس کو کور کر دیا. اب جب اس میں بھاپ بنے گی اس کے بعد میں اس میں کھویا ایڈ کروں گی، بادام اور پستے ایڈ کروں گی. یہ مٹھائی جو چمچم گلاب جامن ہے یہ اس میں جائے گا اور کلر دونوں ڈال کے، اور پھر ہم اس کو 5 منٹ کے لیے دوبارہ کور کریں گے. ٹھیک ہے. تو ابھی ہم نے اس کو دم پر رکھا ہوا ہے اور ہم نے آپ سے پوچھا ہے کہ کیا کسی نیکی کے بارے میں سوچ کے آپ گھر سے نکلتے ہیں یا کوئی بھی ایسی چیز. وہ بھی بات صحیح ہے کہ ہم نیکی کے بارے میں سوچتے نہیں ہیں، بس آپ کو موقع ملتا ہے اور وہیں آپ نے ایکٹ کرنا ہوتا ہے. ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی چیز سامنے نظر آ رہی ہوتی ہے تو دل میں ایک دم سے آتا ہے کہ چلو یہ چیز کر لیتے ہیں. یا کسی کو سب سے بڑی بات، کسی کو صحیح ایڈوائس دینا بھی ایک بہت بڑی، یہ بڑی اچھی بات ہے. آج کل کوئی صحیح گائیڈ کرتا بھی نہیں ہے آپ کو. میں ایک اور چیز جلدی سے بتانا چاہتی ہوں، پھر ہمارے ساتھ کالرز بھی موجود ہوں گے، کہ وہ جو بات کی جاتی ہے نا مستحق کی، تو ہمارے پاس ایک بڑے فیمس رائٹر ہیں زیدی صاحب، جن کے 100 لفظوں کی کہانی ہم مبشر علی زیدی صاحب. انہوں نے یہ ایک دفعہ لکھا تھا کہ میں نے 1000 کا نوٹ کسی کو دیا، سگنل پہ کوئی مانگنے آیا اور میں نے اسے دیا اور وہ بالکل ٹھیک تھا، بظاہر تندرست تھا. تو میرے دوست نے مجھ سے کہا کہ یہ 1000 کا نوٹ اس کو دے دیا، کیا ضرورت تھی، کسی مستحق کو دیتے. تو بہرحال وہ بات ہوئی اور وہ ختم ہو گئی. جب وہ اگلے روز دوبارہ اس سگنل پہ آئے تو جسے 1000 کا نوٹ دیا تھا اس نے کچھ بیچنے کا سامان رکھ لیا تھا اور اب وہ لوگوں کے سامنے چیزیں کر رہا تھا اور بیچ رہا تھا. تو مطلب ایسا بھی ہوتا ہے کہ کبھی کبھی واقعی لوگ اتنے مجبور ہوتے ہیں کہ وہ آپ کو سامنے سے ہٹے کٹے لگ رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کی مجبوریاں ایسی ہوتی ہیں کہ اگر آپ ان کی مدد کر دیں، ضرورت ہوتی ہے بس ان کو مدد اگر آپ کر دیں، تھوڑا سا پش کر دیں، تو پھر وہ اپنے لیے خود کچھ کرنا چاہتے ہیں، بلبوتے پہ پھر وہ اور ترقی کر لیتے ہیں. کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم.
नुसरत कैसी हैं आप? जी मैं ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र, आप बताइए। मैं भी ठीक हूँ नुसरत, मैं आपकी बहुत पुरानी कॉलर हूँ। इनका जब जिस चैनल पे पहले थी ना, उस पर भी मैं कॉल करती थी। बहुत शुक्रिया आपका, आप लोग फॉलो करते हैं, याद रखते हैं। चैनल चेंज किया, मैंने भी चैनल चेंज कर दिया। ठीक है, और इससे मैं आपने जो भी बात सुनाई ना, उससे मुझे एक बात और याद आ गई कि मतलब अक्सर लोग ना ये भी कहते हैं कि ये पेट भरे हैं, इनको इनकी मदद नहीं करो, ये तो पेट भरे हैं। क्योंकि पेट भरे जो होते हैं सफेद कॉलर वाले भी कहलाते हैं, लेकिन इस तरह के नहीं सोचना चाहिए पेट भरे इनकी मदद ना करें। और दूसरी ये आपकी नेकी का बात है, मैं कहना चाह रही हूँ कि मतलब जब मैं अपनी बात करूँगी, जब मैं नेकी का कोई भी काम करती हूँ उससे आप यकीन करो मेरा पूरा दिन ईद जैसा गुजरता है। कि आज मैं अपने बच्चों को भी बताती हूँ, देखो आज मुझसे इतना अच्छा काम। तो क्या कोई छोटी नेकी बताइए ना जो बच्चे भी कर सके, बड़े बताऊंगी कि जब मैं घर से निकलती हूँ, मैं अक्सर मुझे कभी ऐसा होता है मेरा बस में सफर करने का होता है, मैं बस में जब सफर करती हूँ तो यकीन करो नुसरत मैं अपने से उम्र के जो लोग होते हैं मैं उनको अपनी सीट छोड़ के उनको जगह दे देती हूँ। क्योंकि बहुत से लोग ये करते हैं कि नहीं हमने तो किराया दिया है, हम क्यों उठे अपनी जगह से। तो मैं ध्यान में ये नहीं सोचती, मैं कहती ये मुझसे बड़ी है, इनको मैं जगह दे दूं। तो जब मैं उनको अपनी सीट देती हूँ तो उनको जितनी खुशी होती है उतनी उससे ज्यादा मुझे खुशी हो रही होती है। तो इस बात का भी बहुत ख्याल रखना चाहिए कि अपने बुजुर्गों को आप जगह दें, किराया दे के ना सोचें कि मैंने किराया दिया तो सीट रिस्पेक्ट, और वो बड़ी दुआ देते हैं, उस वक्त भी बड़ा खुश होते हैं, बेटा खुश रहो। और मैं कहना चाह रही हूँ कि ये इस तरह के टॉपिक जल्दी रखा करो, ये कि हमारी अवेयरनेस है लोगों के, हमारे बच्चों के लिए। ठीक है, थैंक यू सो मच। ठीक है, और आप लोग भी थैंक यू सो मच फॉर द कॉल, और आप लोग भी टॉपिक्स भी भेजिए हमें, किस्से कहानियां भी भेजा करें जिसपे मबनी हम टॉपिक अपना रख सकें, क्योंकि आपका प्रोग्राम है, आप जो देखना चाहते हैं, जिस तरह आपकी पसंद है वो हम तक मुंतकिल होनी चाहिए। ज़राए आपको पता है कि किस तरह आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप कुछ और भी कह रही थी इसी नेकियों के बारे में, आपने तो अपनी सारी नेकियां बता दी हैं आज कि आपने क्या क्या किया। मुझे याद आया कि एक दफ़ा एक होटल में कुछ पैसे मैं काउंटर पे दे रही थी, वहाँ मोहम्मद कोई शख्सियत बैठे हुए थे। बज़ाहिर ऐसा मालूम हो रहा था कि वो होटल के मालिक नहीं है, बस नौकरी कर रहे हैं। तो उन्होंने मुझे पैसे ज़्यादा वापस किए। मैं बाहर निकल गई, अचानक से देखा अच्छा पैसे वापस आए। मैंने जाके उनको जब पैसे दिए, उन्होंने मुझे इतनी ज़ोर बुलंद आवाज़ में दुआएं दी कि मुझे नहीं लगा था कि ये इतनी कोई बड़ी बात है, लेकिन उन्होंने जब दुआएं दी तो वो फीलिंग ऐसी थी। ये एक छोटी सी बात है और ये मुझे हमेशा याद रहती है, उनकी दुआएं मुझे हमेशा याद रहती हैं। तो ऐसे बहुत सारे वाक़यात होते हैं। मेरे साथ भी हो चुका है कि पैसे ज़्यादा आ गए थे तो मैंने वापस किए थे। फिर और ये चीज़ हमारे यहाँ अमूमन लोग करते हैं, रास्ते में गिरी हुई चीज़ें होती हैं वो कोशिश करते हैं लौटाने की। इसी तरह मेन होल्स की हमने बात की। अच्छा, सड़क पे आप जा रहे हैं, घर से निकले हैं, आप किसी को रास्ता दे दें जिससे ज़रूरत है, एम्बुलेंसेस वगैरह जैसे हैं, उनको भी अगर आप रास्ता दे देते हैं तो यू फील गुड अबाउट इट। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपकी सोसाइटी में भी कंट्रीब्यूट करती हैं और आपकी छोटी सी नेकी भी होती हैं। और दूसरी बात कि सही जो नया किसी भी चीज़ में आए जिसको मशवरे की ज़रूरत हो, जो सही गाइड करना भी एक छोटी सी नेकी है मेरे ख्याल से। ये इनके दिल पे कोई गुजरी है, मुझे अंदाजा हो रहा है, और ऐसा होता है प्रोफेशनल वैसे भी होता है। प्रोफेशन में खास तौर पे आपको अच्छी एडवाइस देने वाले लोग बहुत सारे आपको अच्छे बुरे लोग मिलते हैं जो आपको गलत एडवाइस भी देते हैं, जो आपको सही गाइड भी करते हैं। तो अगर आप सही गाइड कर दें तो ये भी एक दूसरे के लिए नेकी है। लाहौर से कॉलर है हमारे साथ, मुबारक अली साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है आप ठीक है? जी अल्लाह का शुक्र, मैं ठीक ठाक हूँ। सबसे पहले तो शब मेराज मुबारक हो आपको। आपको भी मुबारक हो, दुआओं में याद रखिएगा। जी, अल्लाह ताला आपको भी अपने ज़मान में रखे और पूरे कराची को अपने ज़मान में रखे। आमीन सुम आमीन। क्या कहेंगे मोहतरमा? सबसे पहले जो मैं एक नेकी छोटी सी करना चाहता हूँ वो, वालेकुम सलाम। आप टीवी से मेरी आवाज़ ना सुनिए, आप जो नेकी करना चाहते हैं सबसे छोटी पहली वो क्या है? वो ये है कि मैं आपको बड़े अच्छे से देख रहा हूँ टीवी पे, और आजकल यू आर गोइंग टू बी हेल्दी, आपने खुद भी महसूस किया। थैंक यू सो मच। तो ये आप छोटी सी नेकी क्या कर रहे थे? छोटी सी नेकी आपने वो करनी है जो आप खुद फील करते हैं जो आपने करनी है। हमारे यहाँ ये थोड़ा सा मामला है कि हम लोगों को नेकी की तरफ राग़िब करते हैं, वो बड़ी अच्छी बात है, और बहुत से मामला खुद उससे दूर रहते हैं। तो जैसे आप इंसान हैं वैसे मैं भी इंसान हूँ। जैसे आपके साथ हेल्थ के इश्यूज़ हैं, हो सकते हैं, ऐसे मेरे साथ भी हेल्थ के इश्यूज़ हो सकते हैं। तो बहुत सी चीज़ें जो, क्योंकि हम भी रोबोट्स नहीं होते, हम भी इंसान होते हैं, तो बहुत सी चीज़ें हमारे साथ भी हो सकती हैं। तो हर चीज़ को थोड़ा सा टाइम देने की ज़रूरत होती है, और मेरे ख़्याल में हमें अपने बारे में ज़्यादा पता होता है कि कब कहाँ कैसे अपने प्रॉब्लम्स को हल करना है। खैर, हमारे साथ एक और कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। नुसरत कैसी हैं? जी ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। इफ्तिखार बात कर रहा हूँ।
جی افتخار صاحب کیسی ہیں नुसरत؟ ٹھیک ہیں جی नुसरत؟ آج جو آپ کا جو سوال ہے بہت اچھا سا سوال ہے. اس میں یہ ہے کہ جی اگر آپ نیکی کا ارادہ کر کے گھر سے نہیں نکلے, لیٹ سے آپ مسجد گئے ہیں, مسجد سے واپسی پہ آپ کسی بزرگ کا ہاتھ پکڑ لیں اور ان کو تھوڑا سا ان کو راستہ دکھا دیں, تو میرے خیال میں جتنی خوشی آپ کو ہو رہی ہوتی ہے نا جب ان کو منزل پر پہنچا دیتے ہیں, یا کسی نابینا کے ساتھ آپ کر رہے ہوتے ہیں, نابینا کا ایسے ہاتھ پکڑیں اور ان کو آپ ان کے راستے میں ڈراپ کر دیں, یا اگر آپ گاڑی پہ ہیں گاڑی پہ بٹھا لیں ان کو راستے میں ڈراپ کر دیں, تو میرے خیال میں جب وہ گاڑی سے اتر رہے ہوتے ہیں نا تو جو طمانینت, جو سکون, جو سرور آپ کو حاصل ہوتا ہے وہ دنیا کے کسی بھی چیز سے سب سے زیادہ ہوتا ہے. اور ٹائم اینڈ اگین اللہ نے مجھے توفیق دی, میں نے یہ کیا, اور یقین کیجئے नुसरत جو خوشی مجھے اس وقت ہی مجھے کروڑ روپیہ بھی اگر میں خرچ کر لوں تو وہ خوشی مجھے دوبارہ نصیب نہیں ہو سکتی. تو آئی تھنک کہ جی اگر آپ راستے سے پتھر ہٹا دیں, کانٹا پڑا ہے وہ ہٹا دیں, کوئی چھڑی پڑی ہے وہ ہٹا دیں, یہ بغیر سوچے سمجھے نیکیاں ہیں, بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, بٹ ان کا اجر, ان میں جو اس کام میں جو لذت ہے وہ آپ کہیں بھی نہیں حاصل کر سکتے. بالکل کھانے میں اچھے سے اچھی چیزوں میں نہیں مل سکتا آپ کو. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. اچھا یہ جس طرح آپ نے ایڈوائس کی بات کی, پروفیشنلی یہ زیادہ ہوتا ہے کہ ہمیں اچھی ایڈوائس کی ضرورت ہوتی ہے اور ایڈوائزرز بہت کم ہوتے ہیں, اور آپ کو نہیں پتا کہ اچھی ایڈوائس دینے کے بعد پیچھے آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. بہت زیادہ ہوتے ہیں, اچھی ایڈوائس دینے والے کم ہوتے ہیں. اور اسی طرح سے آپ کے الفاظ اور آپ کی بہت ساری اور چیزیں, جن لوگوں کے ساتھ آپ اٹھ بیٹھ رہے ہیں, چاہے وہ آپ کے گھر میں ہیں چاہے باہر ہیں, آپ کا چھوٹا سا جملہ بھی نا انہیں بہت سمپتائز کر سکتا ہے, بہت سکون دے سکتا ہے. یہ بھی ایک چھوٹی سی نیکی ہو سکتی ہے. کبھی کبھی ہمارے بڑے جو ہیں وہ کسی چیز پہ فرسٹریٹ ہو رہے ہوتے ہیں, اپنی صحت کو لے کر, باقی تمام چیزوں کو لے کر, تو آپ کا ہونا ہی یا آپ کا ان کو ہاتھ پکڑنا کہ ہاں چلیں ٹھیک ہے, اٹس اوکے, صحیح ہو جائے گا, یہ بھی ایک نیکی ہوتی ہے. زبان سے کہنا ہی بہت بڑی نیکی ہوتی ہے. تو آپ کا وہاں ہونا, کسی کے سامنے اپنی پریزنس شو کرنا, یہ بھی ایک نیکی ہے. یا آپ کسی سے سالوں اپنی فیملی میں نہ ملیں, لیکن شادی پہ تو چلیں چھوڑیں, لیکن بیماری میں اگر آپ اس کی پرسی کر لیں تو وہ بہت بڑی نیکی ہے کہ آپ اس کی وہ کر رہے ہیں, جا کے خیریت پوچھ رہے ہیں. اور ہمارے ساتھ کالر ہیں احسن صاحب, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, اور آپ سب لوگوں کو اور تمام عالم کے مسلمانوں کو شب معراج کی بہت بہت مبارکباد. اللہ تعالیٰ سب کی عبادات دعائیں قبول فرمائے. آپ نے بہت ہی اچھا ٹاپک رکھا ہے. اصل میں نیکی تو کرتے ہیں جو لوگ کرتے ہیں, جو نہیں کرتے وہ بھی جب گھر سے نکلیں تو سوچ لیں کہ ہمیں کوئی نہ کوئی نیکی کرنا ہے, اور نیکی وہ ہے جو سامنے آ جائے. اگر کوئی ضعیف بزرگ ہے, اس کی کوئی ضرورت ہے تو آپ پوری کر دیں. اگر آپ اسپتال کے پاس سے گزر رہے ہیں, کوئی بیمار مریض ضرورت مند کھڑے ہیں, تھوڑی دیر رک جائیں, پوچھ لیں, ہو سکتا ہے آپ اس کو دوا علاج معالجے میں مدد کر سکتی ہوں. اسی طرح ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہماری جو بھی گیدرنگ ہے, محفل ہے, بیٹھک ہے, اس میں ہم دوسروں کو بھی ترغیب دیں کہ آپ اپنی لائف رکھیں, اپنے مشغولیات رکھیں, اپنے معمولات رکھیں, لیکن ساتھ ساتھ نیکی کی ترغیب کرتے رہیں کہ کس طرح ہمیں لوگوں کی مدد کرنی ہے, طالب علموں کی مدد کرنی ہے. بہت سے نوجوان بہت اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں لیکن جاب نہیں مل رہی, تو ہم آپس میں جب ڈسکشن کریں گے تو کیا پتا ہمارے حلقے میں کوئی ان کو جاب دے سکتا ہو. تو یہ پورا ایک ایسا سینیریو ہے جس میں ہمیں آپ نے ٹاپک بتایا کہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہماری ہر محفل, ہر گیدرنگ, ہر میٹنگ میں نیکی کی ترغیب بھی ہو اور ہم خود بھی اس پہ عمل کریں. اچھا, سونے سے پہلے ہر روز تو گیدرنگ نہیں ہو سکتی, یا ہر روز تو آپ کو موقع نہیں مل سکتا. سونے سے پہلے ایک کوئی نیکی کرنی ہو تو چھوٹی سی تو نیکی بتائیں کوئی. پہلے نیکی یہ ہے کہ آپ اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں, کسی کو تکلیف پہنچی ہو دوسرے کو معاف کر دیں, اور عہد کریں کہ میرا اگلا دن آج سے بہتر, زیادہ نیکیوں سے گزرے گا. نیکی کا گراف اوپر جانا چاہیے, بس یہ ہے اس کی کامیابی کا راز. تھینک یو سو مچ. اور آج تو ہمارے پاس بہت سارے میسیجز بھی آنے والے ہیں کہ خدا را اگر میں نے تمہارا کبھی دل دکھایا ہو تو مجھے معاف کر دینا. شب بارات اور شب معراج پہ اس طرح کے میسیجز آ رہے ہوتے ہیں, لیلۃ القدر پہ آ رہے ہوتے ہیں, تو اچھی بات بھی ہے. چلیں, آپ کو فیل ہوا اور آپ کسی سے معافی مانگ لیں. ہمارے ساتھ بشرا کی کال ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بشرا کیسی ہیں؟ ٹھیک ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں, اللہ کا شکر. جی میں آپ سے بات کرنا چاہ رہی تھی. میں کافی ٹائم سے آپ کا نمبر ملا رہی تھی, بہت مشکل سے آج میرا نمبر لگا ہے. اچھا جی, بہت شکریہ, آپ نے اتنی محنت کی ہمارے لیے. ہاں, تو میں آپ سے یہی بات کرنا چاہ رہی تھی, اور نیکیوں کے بارے میں آپ بہت اچھی باتیں کر رہی ہیں. آگے رمضان آنے والا ہے, بہت ہی اچھا ٹاپک آپ نے چھیڑا. اچھا بشرا, کیونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے تو میں چاہتی ہوں آج جو ہمارا سبجیکٹ ہے نا نیکی کے بارے میں, اس کے بارے میں آپ بتا دیجیے, کیا کہنا چاہتی ہیں؟ اس کے بارے میں بس یہی کہنا چاہتی ہوں کہ ہر کوئی نیکی کرے, ہر کوئی اچھے کام کرے, بس یہی کہنا چاہوں گی. اچھا جی, چلیں, تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. آپ لوگ بھی بہت نیکی کرتے ہیں, جو اچھے سے بات کرتے ہیں, ہماری تعریف کرتے ہیں, ہمارا دل بڑا کرتے ہیں, یہ بھی نیکی ہے.
اور نیک نیتی سے کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت شکریہ. اسی لیے میں آپ سے ہمیشہ کہتی بھی ہوں کہ آپ لوگ ہم سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں. اور یہاں پر ہم نے کیا کر لیا؟ ہم نے یہ دم پہ لگائے تھے جو چاول تھے ہمارے. اب اس کے 10 منٹ دم پہ لگانے کے بعد اب میں نے کیا کیا، اس میں بادام پستے ایڈ کیے ہیں اور کھویا ایڈ کیا ہے، چمچم اور گلاب جامن میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں. اسی طرح یہ سب اوپر سے آپ کو کر دینا. اور اس کے بعد میرے پاس یہ گرین کلر ہے، یہ میں کیا کروں گی، یہ آپ اس میں مکس کر دیں گے. مکس نہیں، صرف اس کو ایک سائڈ پہ ٹپکانا ہے بس نا، صرف ایک سائڈ پہ ایک، کیونکہ پھر یہ جب ہم مکس کریں گے تو یہ پھیل جائے گا الگ الگ. ہاں وائٹ بھی ہوں گے اور یلو بھی ہوں گے. اچھا، اور کیونکہ ہم اس کو دوبارہ دم پہ رکھیں گے تو جو اس کی شیپ آ رہی ہے، جو شکل آ رہی ہے، کیونکہ مکس تو آپ کر لیں گے، وہ آپ ابھی دیکھ لیجئے. آپ اسے کلوز کر لیجئے یا آپ ابھی دیکھ لیجئے کہ یہ متنجن جو ہے فائنلی یہ چھوٹی چھوٹی گلاب جامن اور کھویا وغیرہ ڈالنے کے بعد اس کی شکل کیا بنی ہے. یہ آپ اسی میں دیکھ لیجئے، کیونکہ ہم ڈش آؤٹ کرنے میں میرے خیال میں ابھی تھوڑا سا ہمیں ٹائم لگ جائے گا. ڈش آؤٹ ہوئی بھی میں اگر موقع ملا تو آپ کو آگے دکھا دیجیے گا ڈش آؤٹ. ہاں ضرور دکھا دوں گی، لیکن 5 منٹ کا اسے اور دم لگنا ہے. اور اتنی جلدی جلدی جو ہماری شیف کھانا بناتی ہیں تو بہت اچھا ملا ہوا ہے، بہت ٹارگٹ آپ پورا کر رہی ہیں، وچ از ویری گڈ. اور اب جب ہم ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہم اس چھوٹی سی نیکیوں کو آگے بڑھائیں گے. کس طرح سے کہ ہم یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کرتے ہیں، ہمیں لوگوں کی دعائیں ملتی ہیں، اس کے اثرات کتنے ہماری زندگی پر ہوتے ہیں، ان کی اہمیت یا ان کی قدر اگر ہم اپنے دینی پس منظر پہ دیکھنا چاہیں تو وہ کیا ہے، ہمیں ان کا کتنا فائدہ ہے، یہ تمام چیزیں ہم ڈسکس کریں گے. اور لیٹر ہمارے شو میں آج شب معراج کے حوالے سے بھی بات ہوگی. تو آپ ہمارے ساتھ رہیے، ہم آپ سے ملتے ہیں اس بریک کے بعد. اور یہ بہت ہی مزے کا متنجن بن چکا ہے جس کی شکل ہمیں فائنلی آپ کو دکھانی تھی. تو آپ نے دیکھا، آج آپ اسے ٹرائی کر سکتے ہیں، بہت آسان ہے، علیحدہ سے شیرہ وغیرہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے. ریسیپی آپ سے ہم نے شیئر کر لی تھی. اور جو میں نے بریک سے پہلے آپ سے کہا تھا کہ چھوٹی سی نیکی، ان نیکیوں کی اہمیت ہمارے مذہب کی روشنی میں یا ویسے ہماری سوسائٹی کو اس کا کیا فائدہ کس کس طرح سے پہنچتا ہے، اس حوالے سے بہت بہترین طریقے سے گفتگو کرتی ہیں. ہمارے ساتھ ہماری مہمان موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر ساجدہ پروین صاحبہ، جو کہ ریلیجس اسکالر بھی ہیں، ایجوکیشنسٹ بھی ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سے کام کرتی ہیں. مجھے تو کبھی کبھی لگتا ہے موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں. آپ کو ویلکم کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور آج ہم چھوٹی نیکیوں پہ بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے، بات کرنے سے پہلے ایک ویڈیو میں آپ کو بھی دکھانا چاہتی ہوں اور آپ کو بھی دکھانا چاہتی ہوں. چھوٹی سی نیکی ہوئی، کیا نیکی ہوئی، آئیے مل کر دیکھتے ہیں. ویلکم بیک. یہ آپ نے ویڈیو دیکھی اور شاید بہت سے لوگوں نے یہ پہلے کیا بھی ہو، لیکن یہ بڑی ہی عمدہ ایک ایکٹ تھا کہ ٹریفک پولیس آپ کو سڑکوں پر نظر آتی ہے. آج کل ہم گرمی میں باہر نکلنا گوارا نہیں کرتے، لیکن وہ باہر ٹریفک کو کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں اور کسی کے دل میں خیال آیا اور انہوں نے سوچا آؤ بھائی ہم کرتے ہیں ایک چھوٹی سی نیکی. یہ وہی عمل ہے جو فی زمانہ اس کی بہت ضرورت ہے، اور جو پچھلے سال ہوا میرے خیال میں لوگوں کو کتنی اویئرنیس آئی. اس وقت کا جو اموات کا جو شرح تھی اس نے بہرحال لوگوں کو الرٹ کیا ہے کہ ہمیں جس چیز کی ضرورت ہے، چاہے پانی ایک بہت چھوٹی سی چیز ہے، لیکن اگر آپ وہ منرل واٹر بھی نہ ہو، اگر آپ سادہ گلاس پانی دے رہے ہیں لیکن کسی کی اگر موت سے کسی کو زندگی کی طرف لا رہے ہیں تو وہ بڑی نیکی ہے. میں آپ سے جو بات آپ کی اتنی دیر پہلے سے سن بھی رہی تھی، نیکی دراصل عمل بعد میں ہے، پہلے سوچ ہے، پہلے تصور ہے، گمان ہے، اور ایک اچھا تصور ہے. جب وہ تصور، وہ سوچ، وہ گمان اور وہ ارادہ آپ جب امپلیمنٹ کرتے ہیں تو وہ عمل کا نام ہو جاتا ہے. اگر
नेकी इरादे में ही ना हो तो फिर तो 100 काम कर लें आप बगैर नीयत के। नेकी की अगर नीयत ना हो कि मैं किसी को फ़ायदा पहुंचा रहा हूँ, आप ह्यूमैनिटी के लिए काम कर रहे हैं। अच्छा, मज़हब से इसका जब आप ताल्लुक़ जोड़ते हैं, कोई मज़हब ऐसा नहीं है, दीन इस्लाम तो सबसे मुमताज़ है, लेकिन कोई मज़हब ऐसा नहीं है जिसमें खैर की बात ना की गई, और खैर की बात करना ही यही एक बहुत बड़ी नेकी है। वो जो अभी बात बार बार हो रही थी कि किसी को सही सलाह देना भी एक है। कितने ऐसे लोग हैं जो अपने मफाद की खातिर या अपने हसद की खातिर लोगों को रास्ते से डिस्ट्रैक्ट कर देते हैं, और फिर सारी ज़िंदगी उसका जो मज़ा ले रहे होते हैं। वो कहते हैं कि हमने इसको ये सलाह दी थी, ये बताया था, आज देखो उसका क्या हाल हो रहा है। तो ये असल में जो है वो बज़ाहिर तो हमने छोटा सा अमल कर दिया कि हमने उसको सलाह दे दी या उसके साथ नेकी का अमल किया, लेकिन उसकी जो तबाही हुई, उसकी बर्बादी हुई, उसका जब तक अजाब होगा वो हम पर पड़ता रहेगा। तो इसमें भी सोच और गुमान और इरादे की बहुत बड़ा दखल होता है। देखिए, अच्छा, आपने इस वक्त कहा है ना, तो मैं सोचने पे मजबूर हो गई कि अच्छा, अगर किसी को ऐसा मशवरा दिया और जब तक वो बुरी हालत में है, बुरी हालत में उसका अजाब आपको भुगतना पड़ेगा, या बाद में भी आपको उसके जवाब देना पड़ेगा, और ये चीज़ हम बस कर जाते हैं फिर और भूल गए, फिर ये खैर नहीं रही, फिर ये शर हो गया, जो आपने शर को खैर के पर्दे में लपेट के किसी के आगे पेश कर दिया था। अच्छा, दुनिया में 2 ही ताकतें हैं, 2 ही अमल हैं, एक अच्छा एक बुरा। अच्छा नेकी है, बुरा बदी है, खैर अच्छाई की तरफ है और बुराई जो है वो शर की तरफ है। अब अगर ये देखें कि अगर हम अपने आप से, सबसे पहले तो अपना अमल अपने आप से शुरू करना है कि मैं अपने लिए एक नेक अमल खुद ढूंढूं, और वो नेक अमल क्या है कि मैं किसी को कोई भी ज़रर ना पहुंचाऊं, और जिसका मज़हब में भी और आपकी किताब में भी सोर्स ऑफ जो आपकी इंस्पिरेशन है उसमें क्या है, तुम में बेहतरीन इंसान वो है जो जिसके हाथ और ज़बान से, या मतलब 2 चीज़ें नुकसान पहुंचाने वाली हैं। हाथ तो बाद में आएगा, किसी का गला पकड़ेगा, किसी को टॉर्चर करेगा, सबसे पहले ज़बान। यही बेहतरीन है, यही बदतरीन है। जब कहा गया था, पूछा था कि सबसे बकरी ज़िबा करो, बादशाह ने कहा कि बकरी ज़िबा करो और सबसे बेहतरीन इसका चीज़ लेकर आओ इसके जिस्म की, तो वो क़ाब के अंदर ज़बान रख के ले गए। फिर कहा बदतरीन लेके आओ, फिर कहा कि कड़वी लेके आओ, फिर कहा कि मीठी लेके आओ, वो बार बार ज़बान का हिस्सा ले जाते रहे। तो इसका मतलब क्या, बादशाह ने कहा कि पूरी बकरी के अंदर यही बदतरीन, यही बेहतरीन, यही अच्छी, यही बुरी, यही कड़वी, यही मीठी, यही तल्ख, यही शीरी। तो उसने कहा साहब इसी के अंदर तो है, जो कुछ भी है वो इसी के अंदर है। मेरी ज़बान आपको किसी बदतरीन हालात से दो चार कर दे और मेरी ही ज़बान आपको बेहतरीन रास्ता दिखा दे, तो नेकी जो है दरअसल ज़बान से शुरू होती है, लेकिन इसका ताल्लुक दिमाग से होता है और इसका ताल्लुक दिल से होता है। मैं गुमान करूं और अच्छी बात कर दूं तो ये नेकी का अमल है। लेकिन ये आपने बहुत ही उम्दा बात की कि आपको शायद बहुत कुछ करने की ज़रूरत नहीं, आपको बहुत कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं, ये प्री प्लान नहीं होती। हाँ, आपने सिर्फ अपने जहन में यही सोच लिया कि मेरी ज़बान से किसी को तकलीफ ना हो, तो ये कंट्रोल भी बहुत मुश्किल होता है अपने ऊपर, ये आसान बात नहीं है। हमारे यहाँ की ख़वातीन आजकल जो स्टार प्लस देख देख के वो जो 150 औरतों का एक ग्रुप होता है और वो आपस में जो उसकी इतनी आदी हो गई है कि बैठे बैठे फ़ोन के ऊपर रख तो टेलीफोन जो है, हम जो सही बात करें कि जो माशरे की अक्कासी करते हम के फला देखा था कैसा लग रहा था, मैंने तो उसको कह दिया कि आज तो बड़ी ज़बरदस्त लगी, हालांकि कितनी चुड़ैल लग रही थी। हाँ, अब आप ये देखें, ये बात मुझे कंटिन्यू करनी है, लेकिन हमारे साथ याहिया साहब की कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। आप पहले मैं सलमा बहन को भी सलाम करना चाहूँगा क्योंकि एक प्रोग्राम में मेरी अक्सर बात होती थी और बहुत बेहतरीन अंदाज़े गुफ्तगू है इनका और हमेशा मुस्तफीद होते हैं इनकी बातों से। देखिए, एक तो नुसरत आपने नेकी की बात की ना, तो बहुत से आपके कॉलर्स ने बड़ी अच्छी बातें बताई नेकी के बारे में, लेकिन मैं एक बात कहूँगा जिसपे आपके कोई ना पैसे खर्च होते हैं ना कुछ होता है, कि अपना हुस्न अखलाक ठीक रखें। आप जब रास्ते में जाएं, कोई आपके साथ बदतमीजी करे या कोई ऐसे ट्रैफिक में हम जाते हैं तो हम लड़ने मरने के लिए तैयार हो जाते हैं, तो उस वक्त आपका टेस्ट होता है कि आप अपने गुस्से पे कैसे काबू रखते हैं। और कोई आपको बंदा मिल गया, कोई गरीब आदमी मिल गया, मांगने वाला मिल गया, उसको झड़के नहीं, उसको तमीज से बात करें, यही बहुत बड़ा सबका है। अगर आप मुस्कुरा कर अपने भाई को देख लें, तो ये छोटी चीजें हैं जिसको हमें ख्याल रखना चाहिए। मेरा सवाल जो है ना सलमा बहन से ये, साजिदा, प्रोफेसर डॉक्टर साजिदा जी, साजिदा बहन से ये देखिए, मेरा ये सवाल है कि क्योंकि मेराज का एक वाकया हमारे एक बहुत बड़ा एक सबक है, क्योंकि हुजूर पाक जब वहाँ गए तो उन्होंने मुख्तलिफ लोग जो मुख्तलिफ ऐबों में मुब्तला थे उनके मुख्तलिफ उनको सजाएं दी जा रही थी, वो देखी, जैसे ऐब जो ये बारे में है या आलिम बेअमल के बारे में है, बहुत सारी बातों के बारे में है। तो मैं ये इनसे पूछना चाहता हूँ कि आज का दिन क्योंकि एक बड़ा खुसूसी दिन है, तो हम जब बैठ के गुफ्तगू करते हैं, क्या हम अपने बच्चों को बिठा के
ہم یہ کس طرح ان کو سمجھائیں کہ یہ جو چیزیں ہم اگر کسی کے بارے میں ایپ جو کریں جو بھی کریں مختلف چھوٹے چھوٹے واقعات ہیں جو مطلب جو ہمیں بتائے گئے ہیں تو اس میں ہم اپنے بچوں کو کس طرح اس طرح مائل کر سکتے ہیں کہ بیٹا یہ کام نہیں کرو گے اور یہ کام ہمیں کرنے سے جو حضور نے وہاں دیکھے ان کے انجام دیکھیں تو اس کو ہم کس طرح ان کو سمجھائیں گے مجھے یہ ذرا میں جاننا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ یحییٰ صاحب آپ نے کال کیا. آپ کو پروفیسر ڈاکٹر ساجدہ صاحبہ بھی اس کا جواب دے دیتی ہیں اور معراج کے حوالے سے بھرپور ڈسکشن کے لیے ہمارا اگلا سیگمنٹ ہے. پورے 1 گھنٹے ہم اس حوالے سے واقعہ معراج کے حوالے سے اور جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا جس طرح سے بیان کیا گیا ہے وہ ہم ڈسکس کرنے کی کوشش کریں گے. جی ایک تو وہ بات وہیں سے ہم کنٹینیو کرتے ہیں, پھر یحییٰ صاحب کی بات بھی کہ ہم لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں اپنے کامنٹ سے. وہ جو آپ نے کہا کہ کسی کو فون کیا اور کہا کہ کتنی بری لگ رہی تھی مگر میں نے کہا ہاں صحیح لگ رہی ہو, موٹی لگ رہی ہو تو پتلی لگ رہی ہو. اچھا دوسرے یہی والا اگر آپ سوسائٹی کا یہ ایشو دیکھیں, ابھی جیسے میرے بھائی نے کہا کہ یہ مشاہدات دکھائے گئے تھے, گفتگو آپ کی اس وقت بھی ہوگی لیکن جواب اس وقت بھی اس کا میں دے سکتی ہوں. عیب جوئی, غیبت کرنا, غلط باتیں کرنا اور یہ تمام چیزیں جو اس وقت مشاہدات دکھائی گئی تھی یہی آپ کا آداب زندگی ہے, یہی حسن معاشرت ہے. یہ جو سزا اور جزا آپ نے پوچھا نا, یہ نیکی اور بدی, اصل پیرایا سزا اور جزا ہی ہے. اچھے کام کا اچھا انجام ہے اور وہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں. تو وہاں پر بھی جو مناظر دکھائے گئے تھے ہماری آداب معاشرت کو فوکس کرتے ہوئے دکھائے گئے تھے اور شاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ جو معجزہ ہے, یہ مراج ہے یا یہ جو دلیل یہ کسوٹی تھی یہ یہی تھی کہ اپنے آپ کو کس طرح ریفارم کرنا ہے. کہ اگر ہم غیبت جیسی چیز جو میں ابھی آپ کے ساتھ بات کر رہی تھی, یہ پیکیجز, یہ کھڑے کھڑے باتیں کرنا, یہ سب چیزیں یہ نیکی کو کس طرح سے گھن کی طرح کھا رہی ہیں. اول تو ہمیں حسد ہوتا ہے ایک دوسرے سے, اس حسد میں ہم دوسرے کے ساتھ وہ سلوک کرتے ہیں کہ نیم کی طرح سے جی ہم سلوک کر رہے ہوتے کہ اسے کڑوا پانی پلا رہے ہوتے. اب اس شخص نے اگر وہ سینسٹائز ہم نے اسے کر دیا اور اس کے بعد جو اس کا حشر ہوا, اگر وہ بیمار ہو گیا, اگر اس کو ٹینشن ہو گئی, اگر اس کو فرسٹریشن ہو گئی, اس کو کوئی میڈیسن لینی پڑ گئی, تو سوچے کہ یہ ساری چیزیں کس کے اوپر براہ راست جا رہی ہیں. ذمہ داری. میرا ایک جملہ آپ کو ہرٹ کر گیا, ٹھیک ہے, اور ہرٹ اور ہارٹ میں کتنا کم فرق ہے. وہ انلارج ہو جائے تو ہم کہتے ہیں ہمارا دل بڑا ہے, ہم 2 معنوں میں استعمال کرتے ہیں ہمارا دل بہت بڑا ہے, لیکن دل بڑا ایک بیماری بھی ہے. ہم نے اپنی باتوں سے کس کا کلیجہ بہت ہی زیادہ جو ہے وہ سراغ زدہ کر دینا, یہ ہمارا کام ہے. اچھا نیکی کی جہاں تک کا بات آتی ہے, میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ میں بہت عرصے تک کا جس فورم کے اوپر رہی اس میں ہمارے پاس بہت سارے بچے ایسے آتے تھے کہ جو انٹر ہونے جانے کے بعد جیسے ماں باپ کے خواب ٹوٹتے ہیں نا کہ اب ڈاکٹر نہیں بننا, اب انجینئر نہیں بننا, میرا دل بھی بہت ٹوٹتا تھا. میں ماں باپ کے آنکھوں کے آنسو دیکھوں, کون کتنی محنت سے پڑھا رہا ہے یہ آپ کو فی زمانہ پتہ ہے, کتنی تعلیم مہنگی ہے, لیکن بچے کی حالت یہ ہے کہ بچہ کا لگتا ہے کہ اگلا دن اس کو نہیں دیکھے گا. اب اس کو موٹیویٹ کرنا اور اس کو زندگی کی طرف لانا اور ایسا قدم اس کا اٹھانا کہ اس کی زندگی بھی بن جائے, اس کے ماں باپ کے خوابوں کی بھی تعبیر دوبارہ اسے مل جائے. یقین کریں میں راتوں کو سوچتی تھی اس بارے میں کہ میں کیسے اس کو ریفارم کروں. لیکن یہ موقع ہی اللہ نے آپ کو دیا, میرے خیال میں یہ موقع بھی چن کے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملتا ہے. اچھا دوسری ایک اور چیز جو میرا ایریا ہے, چلتے چلتے بھی اگر آپ کسی کو صحیح گائیڈ لائن دے دیتے ہیں, میرے پاس بہت سارے ایم فل کے پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹ بھی ہیں. اب آپ دیکھیں کہ بہت سارے استادوں کا یہ ایٹیچیوڈ ہوتا ہے, بٹھا رہے ہیں, رگڑا رہے ہیں, کام ہی نہیں کروا رہے, دے نہیں رہے. میں ایسا کام نہیں کرتی, یہ بھی کیونکہ نیکی ہے, کیونکہ علم بانٹنے سے بڑھتا ہے. میرے خیال میں یہ سبجیکٹ اتنا وسیع ہے اور آپ سے باتیں کر کے مجھے محسوس ہوا کہ واقعی ہر لیول پر آپ کی زندگی میں, چاہے آپ اسٹوڈنٹ ہیں, آپ ٹیچر ہیں, آپ پروفیشنل ہیں, آپ گھرداری میں مصروف ہیں, جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں کہیں نہ کہیں آپ کو نیکی کرنے کا موقع مل رہا ہے اور آپ اسے ویسے ہی اپنے ہاتھ سے جانے دے رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کا یہاں تشریف آوری کا. ایک بریک, اس کے بعد جب ہم واپس آئیں گے واقعہ معراج کے حوالے سے بات کریں گے اور اس واقعے کا ہم پہ کیا اثر ہے یا اثر ہونا چاہیے. جیسے انہوں نے ابھی کہا کہ غیبت ہے اور برائیاں ہیں جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیکھ کر آئے, تو ہم پر آج اس کے کتنے اثرات ہیں یا ہونے چاہیے, اس پہ ہم بات کریں گے اس بریک کے بعد.
ویلکم بیک. شب معراج کے حوالے سے ڈسکشن کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس وقت ہم نے روک لیا ہے کچھ دیر پروفیسر ڈاکٹر ساجدہ پروین صاحبہ کو، کیونکہ جو حکمت ہے معراج کے واقعے کے حوالے سے وہ میں چاہتی ہوں کہ آج آپ ہمیں ایکسپلین کریں. لیکن آپ کی ایکسپلینیشن سے پہلے ہمارے ساتھ ہماری نعت خواں موجود ہیں اقصیٰ عبدالحق صاحبہ، جو کہ ہمیں معراج کے حوالے سے کلام سنائیں گی. تو ہم کلام سے شروعات کرتے ہیں. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کے، ہاں قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کے، کہ سدرا سے آگے بشر جا رہا ہے. ہاں وہ بن ٹھن کے اپنے خالق سے ملنے، ہاں وہ بن ٹھن کے اپنے خالق سے ملنے. سرے عرش وہ تاج بر جا رہا ہے، ہاں قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کے، کہ جاتا ہے دیکھو وہ بے خوف کیسے، کہ سب جانتا ہے راہیں وہ جیسے، کہ سب جانتا ہے راہیں وہ جیسے. وہ یوں جا رہا ہے جیسے کہ کوئی، ہاں وہ یوں جا رہا ہے جیسے کہ کوئی گھر والا اپنے ہی گھر جا رہا ہے. ہاں قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کے. وہ قصہ حلیمہ کے آنگن کا پوچھو، جوانی کا چھوڑو بچپن کا پوچھو، جوانی کا چھوڑو بچپن کا پوچھو. ابھی مصطفیٰ نے اٹھائی ہے انگلی، ہاں ابھی مصطفیٰ نے اٹھائی ہے انگلی. قمر سے یہ پوچھو کدھر جا رہا ہے، ہاں قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کے. اور غور طلب شعر، کہ اقصیٰ میں جتنے بھی مرسل کھڑے تھے، حیرت میں سارے کہ سارے پڑے تھے، کہ ہم ان کے پیچھے یہ کیا پڑھ رہے ہیں. ہاں ہم ان کے پیچھے یہ کیا پڑھ رہے ہیں. نمازیں وہ لینے اگر جا رہا ہے، ہاں قدسی کھڑے ہیں حیران ہو کے، ہاں قدسی کھڑے حیران ہو کے. سبحان اللہ، بہت خوب اقصیٰ. اور پروفیسر ڈاکٹر ساجدہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور کچھ دیر میں ہم کچھ اور مہمانوں کو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں جو کہ واقعہ معراج کے حوالے سے ہمیں تفصیل بتائیں گے. ہم سننا چاہتے ہیں، بچپن سے اس واقعے کو سنا پڑھا، لیکن میرے خیال میں اس کا ایک ریویژن بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ ہم اسے اور غور سے سن پائیں اور اس میں سے سیکھ پائیں. لیکن ہم اس کے پیچھے جو حکمت ہے وہ چاہتے ہیں، اس کا بیان آپ فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عرش بری سے فرش زمیں پہ آنا یہ میلاد کہلاتا ہے. اور جب
फर्श ज़मीं से अर्श बरी पर जाना, ये मिराज नामा कहलाता है। मिराज के लफ्ज़ी मायने जो हैं वो उरूज के हैं, सीढ़ी के हैं, बुलंदी के हैं। हिकमत पे बात हुई, वाक़या मिराज की तफसील ज़ाहिर है कि आप आगे चल के इसके ऊपर बात करेंगे। हिकमत ये है कि परवरदिगार आलम ने कुरान करीम के अंदर एक आयत है कि याहियुन्नासो क़द जाअकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम व इलैहि नूरन मुबीनम। इसमें सिर्फ लफ्ज़ बुरहान के ऊपर अगर मैं बात करके इसको मिराज से किस तरह इसको कोरिलेट कर सकते हैं। बुरहान के मायने है दलील के, बुरहान के मायने है कसौटी के, यानी वो चीज़ जो माजी में भी, जो हाल में भी और जो मुस्तक़बिल में साबित की जा सके। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी को हम माजी में भी और हाल में भी और मुस्तक़बिल में भी, माजी में कैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सरतापा कदम, जितने भी आपके मौजज़ात हैं वो आपके, आप मुँह मुबारक का मौजज़ा ले लीजिए, आप चश्मे मुबारक का मौजज़ा ले लीजिए, आप नाक मुबारक का मौजज़ा लीजिए, आप लबे मुबारक का लीजिए, आप लुआब मुबारक का लीजिए, आप हाथों का लीजिए, उंगलियों का लीजिए। वो अभी ज़िक्र भी हुआ कि चश्मा वो निकाला, और बहुत सारी चीज़ें हैं जो मौजज़ात नबी से मुंसलिक हैं। अल्लाह ताला ने हर नबी को और हर रसूल को अपने अपने कौम के अंदर मौजज़ात दिए थे। हिकमत में सबसे बड़ी हिकमत यह है कि जब अल्लाह रब करीम ने रसूलों को, नबियों को लोगों की हिदायत के लिए भेजा, तो उस वक्त जो कमाल का जो उस वक्त इल्म था उसके साथ आप इसको रिलेट करें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कलीमुल्लाह कहलाते हैं। हज़रत मूसा के ज़माने के अंदर जादूगरी थी, काहिनियत थी और साहिरी इल्म था, और लोग इतने कमाल में थे कि मिनटों के अंदर शब्दबाजियाँ करके, करिश्मा साजियाँ करके लोगों की आंखों को हैरान कर देते थे। तो मूसा कलीमुल्लाह को क्या अल्लाह परवरदिगार ने मौजज़ा अता किया कि असा अता फरमाया। असाए मूसा जो है उसको किस लिए अता किया गया था? इसलिए अता किया गया था कि जब वो उन जादूगरों के पास जाएं और अपना असा फेंकें तो वो जो बन के असाए मूसा जब अज़्दाहा बने तो सारे के सारे जादूगरी को मुकम्मल कर दे, और यही हुआ। लेकिन पहले यहाँ पर एक और भी बात कि असाए मूसा ऐसे ही हाथ में नहीं पकड़ा दिया गया, पहले दिखाया और कहा कि मूसा अपने असा को फेंक के देख। जब मूसा ने असा को फेंका तो वो अज़्ज़े की सूरत में हो, यानी इसका मतलब दलील को मजबूत किया। अगर वो डर जाते तो उस वक़्त वो आलम ना होता। अब इसका बहुत खूबसूरत बात यहाँ से फिर इसके बाद हज़रत ईसा रूहुल्लाह कहलाते हैं। उस ज़माने में तिब इंतहाई कमाल पर था, जो शफायाबी के जो इल्म थे वो बहुत थे। तो हज़रत ईसा को जो मौजज़ा दिया गया वो ये दिया गया कि कोड़ियों को और बीमारों को शफा देने का और कुम बिज़निल्लाह करके मुर्दों को ज़िंदा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना आता है तो दो मौजज़े कुरान करीम इसलिए दिया गया कि उस वक्त फसाहत, बलागत और इल्म कमाल का था, ज़बान कमाल की थी। तो मौजज़े के अंदर, यानी कि ये कलाम जो है वो मौजज़ा है, पैगाम संदेशा वही अल्लाह की है। तो इस मौजज़े में जब दो आयतों के अंदर, दो सूरतों के अंदर, सूरह बनी इसराइल, सूरह नजम में आपका जाना, आपका मिलना, आपका नमाज़ पढ़ाना, या जो उसकी तफसील या तफसीर है जो हम उसकी मानवी तौर पर करते हैं और जिस पर मुत्तफ़िक़ अलैह 28 सहाबा कराम ने उसकी तस्दीक की है, और हमारा सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन उसके ऊपर शुरू करता है सुभान। अच्छा, अपनी कुदरत का इजहार है और जिसको ले जाया गया उसकी मोहब्बत का इजहार है। दो लफ्ज़ों में मैं बात समेटूंगी कि सुभान का सीन ले लीजिए, और ये जो आयत ख़त्म होती है बसीर के ऊपर, तो रे पे ख़त्म होती है। सीन और रे को मिला दीजिए तो सिर है, सिर का मतलब रास। तो ये मिलना, ये जाना, ये आना, ये मुशाहिदात, ये मिल के बात करना। मूसा तो जो थे तालिबे दीदार के ख्वास्तगार रहे सारी ज़िंदगी। एक ब्रेक आ गया है, बहुत शुक्रिया आपने इस ये जो हिकमत पीछे है इसको हमें एक्सप्लेन करने की कोशिश की, और जो जैसे इन्होंने लफ्ज़ को चूज़ किया कि ये मौजज़ा है, और वाकई एक मौजज़ा है, क्योंकि इंसान की अकल हैरान हो जाती है जब आप वाक़या महराज के हवाले से सुनते हैं। और ये हम वाक़या सुनेंगे, मेहमानों से भी आपकी मुलाकात करवाएंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। शब महराज की फ़जीलत, महराज का वाक़या और इस पर डिस्कशन करने के लिए हमारे मजहबी रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में। सबसे पहले हम वेलकम कहते हैं अल्लामा हुसैन मसूदी साहब को। अस्सलाम वालेकुम। आपके साथ तशरीफ़ रखते हैं मुफ्ती इमरान साहब। अस्सलाम वालेकुम। और हमारे साथ हैं प्रोफेसर डॉक्टर मुसर्रत जहाँ साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। अक्सा अब्दुल हक भी हैं, हमारी नात खां इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अल्लामा हुसैन साहब, आपसे शुरुआत करते हैं, क्योंकि हम बारहा अपने नाजरीन को ये कह चुके हैं कि हम
معراج کے واقعے کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں. ایک بار اگر یہ واقعہ آپ بھرپور طریقے سے ہم سے ہمارے ناظرین سے شیئر کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین وہو خیر المعین. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وآلہ الطاہرین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کے حوالے سے ایک تو سورہ بنی اسرائیل میں اور سورہ نجم میں اس کا مختلف حوالوں سے قرآن مجید میں اس کا ذکر آیا ہے کہ اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ آیاتنا انہ هو السمیع البصیر. یہ آیت بہرحال اس میں مفسرین، چونکہ ایک بات ہمارے ناظرین کو ضرور سمجھنا چاہیے کہ اہل علم کا جب قلم اپنی روانی پہ آتا ہے تو بہت سارے گوہر چھوڑتا ہے کرتاس کے اوپر، اور اپنا ذہن اور پھر مشاہدات اور پھر احادیث اور پھر قرآن کی آیات، ان سب کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر آدمی اپنے لحاظ سے اس کی ایک تشریح و توضیح کر رہا ہوتا ہے. لہٰذا کبھی بھی اگر کوئی معمولی سی چیزوں میں کوئی دو مورخین میں یا کوئی دو مفسرین میں کہیں کوئی چیز سامنے نظر آ جائے تو اس پر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوتا ہے، بلکہ اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ اختلاف جو ہے وہ رحمت کا باعث ہے. بہرحال جس آیہ مبارکہ کو میں نے اس وقت آپ کے سامنے پیش کر دیا، اس میں خداوند عالم نے بہت خوبصورتی کے ساتھ بڑی ایک ایسی بات کی ہے کہ اسرا بعبدہ، یعنی خداوند عالم نے سیر کرائی. یہ جب آغاز اور وہ سیر بھی وہ والی اسرا ہے کہ جو رات کے حصے میں سیر کرائی جاتی ہے، یعنی دن میں سیر کرنا وہ دنیاوی امور کے لیے مختص سمجھا گیا ہے، اور جبکہ کیا ہے رات کی سیر جو ہے وہ لقاء اللہ کی منزل کے لیے حساب کی گئی ہے. تو خداوند عالم نے وہاں اس لطیف نقطے کو بھی سامنے لا دیا کہ یہ سیر، کیونکہ کیا ہے طلب العلا سحر اللیالی، کہ جب تمہیں اگر کوئی بلندی مقصود ہو کہاں دنیا اور آخرت کی، تو پھر اپنی راتوں کو جاگ کر کے سحر کی طرف لے کے جاؤ. یہ عام انسانوں کو بھی یہی مشورہ دیا گیا اور میرے رسول کے لیے بھی مختص کیا گیا کہ کیا ہے رات کا انتخاب کیا جائے، کہ جب کیا ہے دنیا سے آخرت کا سفر، کیونکہ جب اوپر کی منزل آتی ہے اور جب بلندی کی طرف جاتے ہیں تو اس میں یہی آغاز بھی اسی طرح ہوا کہ اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، کہ مسجد الحرام سے چونکہ آپ کا قیام جو ہے وہ مکے میں تھا. یہ معراج کا عام طور پہ جتنے بھی مواقع پر، کیونکہ ایک سے زیادہ معراج بھی علماء نے شمار کی ہے کہ ایک مرتبہ معراج ہوئی یا ایک مرتبہ سے زیادہ معراج ہوئی. بہرحال ایک ہی وہ یقیناً ہے، اس لیے کہ اس کے لیے خود فرزند رسول خدا نے ایک ارشاد بھی فرما دیا امام جعفر صادق علیہ السلام نے کہ کذب بالمعراج، کہ جس نے معراج کی تکذیب کر دی، یعنی جس نے معراج کے واقعے کی نفی کی، کذب رسول اللہ، اس نے رسول کی، یعنی یہ وہ معجزہ خاص ہے کہ جو عوام سے ہٹ کر کے یہ صرف دو ذاتوں کے درمیان اگر کہا جائے صحیح معنوں میں تو وہ مختص تھا دو ذاتوں کے درمیان، ایک وہ تھا اور ایک وہ تھا. بس یہ دو ہی درمیان میں رہ گئے، باقی سب پیچھے رہ گئے. کیونکہ معراج میں جب آپ مسجد الحرام سے نکلے اور پھر مسجد اقصیٰ گئے، اور مسجد اقصیٰ جانے کے بعد وہاں تمام انبیاء کی آپ نے امامت بھی فرمائی، اور پھر اس کے بعد وہاں سے بلندیوں کی طرف اور دور اور کنارے کی طرف لے جایا گیا، تو وہ پھر افق اعلیٰ تک پہنچ گئے. اور افق اعلیٰ بہرحال یہ بھی کہا جائے تو کون سا، اس لیے کہ جب خدا یہ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ وہ افق الاعلیٰ ہے، وہ اس منزل تک لے گئے کہ جو خدا کہہ رہا ہے کہ اعلیٰ ہے. ٹھیک ہے. تو خدا اگر کسی جگہ کو اعلیٰ کہہ دے گا تو چونکہ وہ خود علی العظیم ہے تو یقیناً پھر اس سے بہت نسبت قریب ہوتی جاتی ہے. اور پھر اس کے آگے اب چونکہ ابتدائیہ ہے اور میں اسی لیے قرآن کے حوالے سے تھوڑی سی بات کر دے رہا ہوں کہ وہاں پر جب تعارف اسی طرح سے ہوا کہ وہ کہاں افق اعلیٰ تک پہنچ گئے، اور پھر وہ سدرۃ المنتہا آ جائے اور پھر ایک ایک کر کے، یعنی یوں کہا جائے کہ یہاں سے جب بلندی پہ گئے تو پہلے آسمان پہ حضرت آدم سے ایک دفعہ نیچے بھی ملاقات ہوئی، اور اس وقت بتایا بھی جا رہا ہے کہ یہ آپ کے کیا ہے
बाबा है, ये आपके क्या है जद अमजद हैं, और फिर आप सलाम करते हैं, फिर वो दुआएं देते हैं। हज़रत आदम यानी एक मरतबा रहमतुल्लिल आलमीन है, जिन्हें उस मनसब पर दुनिया में भी बिठाया गया कि जिस मनसब पर तमाम अंबिया वहाँ मौजूद नहीं थे मस्जिद अक़सा में, मगर क्या है उसके बावजूद वो दुआ देते हैं चूँकि वो जद है। और फिर उसके बाद वहाँ से बुलंदी, तो पहले आसमान पे ही हज़रत आदम से मुलाकात होती है, फिर हज़रत ईसा से मुलाकात होती है, फिर हज़रत यूनुस से मुलाकात, यानी एक एक आसमान के दरवाजे खुलते जाते हैं और पूछने वाला पूछ रहा है। पहला ज़मीन जिसको कहते हैं हम दुनिया, जिसे कहते हैं दुनिया का आसमान, वहाँ पे जाया और दक़ुल बाब जिब्रील ने किया, क्योंकि जब जिब्रील आए भी तो बड़ी शान और शौकत से आए थे। यानी वो मक्के की वादी, अब इसमें मक्के में सबसे करीब तरीन घरों में, चूँकि मेरे रसूल का घर जो था वो थोड़ा सा फासले पर वाक़ था खाने खुदा से, लेकिन उनकी चचाजाद बहन यानी हज़रत अली की बहन जो थी उम्मे हानी, उनका घर बहुत करीब था, और अक्सर बेशतर बहन के यहाँ आराम की गरज से चले जाया करते थे। जब रात को देर भी हो जाती थी तो वहीं क़याम कर लिया करते थे। और उस ये बिल्कुल अवाइल, अलबत्ता इसमें भी एक इख्तलाफात हैं कि मतलब बिल्कुल अवाइल बेसत में, यानी इस तारीख़ की एक खूबी और भी मैं ज़रूर बयान करना चाहूँगा कि रात जो है वो मेराज की है, और कल 27 जो है वो मबस रिसालत माब की है। यानी एक तरफ तो ये असरा वाली आयत जिसको, और जो कुरान की पहली आयत जो दुनिया में नुज़ूल फरमा रही है और जिब्रील लेके आ रहे हैं कि इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, ये पहली कुरान की आयत भी क्या है इसी तारीख़ से यानी 27 रजब से ख़ास तौर पे मंसूब की जाती है। यानी आगाज़ कुरान, नुज़ूल कुरान और है, आगाज़ कुरान और है, आगाज़ यहीं से होता है। फिर वो वहाँ रात को क़याम फरमाते हैं, जिब्रील तशरीफ़ लाते हैं, मिकाइल भी तशरीफ़ लाते हैं, इसराफील भी तशरीफ़ लाते हैं, और 50,000 की तादाद कम से कम लिखी गई है कि जो 50,000 फ़रिश्ते, अलबत्ता बाज़ औक़ात हमारे यहाँ ये मैं ज़रूर कहना चाहूँगा आज की शब इतनी कीमती शब है कि अहम तरीन, अगर मैं समझता हूँ कि अगर इंसान अपने आप को मुसलमान समझता है और फिर उसको मेराज भी चाहिए है तो आज की रात को वो फरामोश ना करे। ठीक है, यही हम इससे आगे, बहुत बेहतरीन बयान आपने फरमाया। इसमें चंद चीज़ें मैं चाहती हूँ मुफ्ती इमरान साहब आप उस हवाले से भी बताएं कि जब हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमने सुना है, जिस तरह से हमें बताया गया कि जन्नत और दोज़ख की भी सैर कराई गई उनको, और वहाँ पर भी जो उन्होंने देखा, और ऐसी चीज़ें जो हम तक मुंतकिल ज़रूर होनी चाहिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए मेराज का सफ़र जो ना दर हकीकत वो एक बड़ा अहम सफ़र, उसी के मुतालिक अभी अल्लामा साहब ने बयान फरमाया। और हज़रत उम्मे हानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, उनका जो मकान आज बैतुल्लाह के बिल्कुल वहाँ दाखिल है, वहाँ से उसका आगाज़ हुआ। पहले असरा हुई, फिर मेराज हुई। असरा वो सफ़र कहलाता है जो हज़रत उम्मे हानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के घर से लेके बैतुल मक़दस तक हुआ। इस सफ़र में बुराक लाया गया, बड़ा अहम, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त इस्तराहत फरमा रहे थे। तो हज़रत जिब्रील अमीन बड़े कश्मकश में थे कि आपको इस्तराहत से कैसे बेदार फरमाएं। और अंबिया किराम अलैहिस्सलाम और ख़ुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खासियत ये है कि आपने फरमाया कि मेरी आंखें सो रही होती हैं, दिल मेरा बेदार होता है। जी। तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के बारे में बहरहाल आता है कि उन्होंने अपने ताज से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम अतहर के अंदर हल्की सी सलसलाहट की कि जिससे आप बेदार हुए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस आलीशान बुराक के ऊपर सवार कराया और तेज़ी से बैतुल मक़दस की तरफ ले जाने लगे। और रास्ते में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी देखा। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने उनको देखा कि वो कहीं फरमाया कि जब मैं अरफात के उससे गुज़र रहा था तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वो अहराम बाने लब्बैक और तलबिया पढ़ते हुए तशरीफ़ ले जा रहे हैं। फिर इसी तरह ख़ास जगह जहाँ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक है, उसका जिक्र फरमाया कि सुर्ख रेतीली मिट्टी उसके अंदर उनकी कब्र बनी, वहाँ मैंने देखा कि अपनी कब्र के अंदर नमाज़ में मशगूल हैं। बैतुल मक़दस तशरीफ़ ले गए, वहाँ पे आपने तमाम अंबिया किराम की इमामत फरमाई, और वहाँ से फिर मेराज का सफ़र शुरू हुआ आपका। मेराज के माने ही उरूज से यानी आप ऊपर की तरफ, आसमान की बुलंदी की तरफ तशरीफ़ ले जाने लगे। वहाँ बड़ा आलीशान इस्तक़बाल हुआ, हर दरवाजे पर आपके दरवाजे खोलेगा और इस्तक़बाल कराया गया, आपका तारुफ़ कराया गया, शनाख्त कराई गई। हालांकि मालूम सबको था कि कौन हस्ती तशरीफ़ ला रही हैं, लेकिन ये आपके एक मज़ीद ऑनर के अंदर, एजाज़ में, रिस्पेक्ट में वो हर फरिश्ते हर उसके पूछते थे, तारुफ़ करवाते थे, और बड़ा आलीशान दरवाज़ा खोल के फिर आपको आगे मज़ीद ले जाया जाता था। तो बहर अल्लाह पाक से जो मुलाकात हुई, मुलाकात के अंदर भी हुआ कि जब मेराज के असल उरूज पे आप पहुँच गया, वहाँ पे सिदरतुल मुंतहा वाला मामला आया। तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया कि ये मकाम वो है कि इसके बाद मेरे भी जाने की गुंजाइश नहीं, सिदरतुल मुंतहा।
اور وہاں پھر آپ تشریف لے گئے. اور بالکل اب ظاہر ہے کہ اللہ پاک کا تصور امیجن تو ہم نہیں کر سکتے, وہ منع ہے ہمارے لیے. وہ کما یلیق بشانی کا مطلب ہے کہ یعنی اللہ پاک ویسے ہی جیسے ان کی شان کے مطابق ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل اللہ پاک کے سامنے بیٹھے کیسے بالکل قریب ہو گئے کہ اس میں کوئی فاصلہ نہیں رہا. جس طرح ہم مثالاً سمجھاتے ہیں کہ جیسے دو زانو ایک شاگرد استاد کے سامنے بیٹھ جاتا ہے اور پھر التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ پورا جو التحیات ہم پڑھتے ہیں یہ اللہ کا اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا مکالمہ ہوا اور آپ کو نمازیں تحفے میں عطا فرمائی گئیں. 50 نمازیں عطا فرمائی گئیں. آپ تشریف لائے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کے اندر فرمایا کہ 50 بہت زیادہ ہو جائیں گے, امت نہیں پڑھ پائے گی, اس میں تھوڑے سے آپ رعایت کروا لیجیے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے, پھر آئے, پھر تشریف لے گئے, ہوتے ہوتے 5 نمازیں رہ گئیں. لیکن اللہ پاک نے فرمایا کہ ہیں 5 لیکن ثواب 50 کا ہے. پھر آپ کو پورے ان تمام وہاں کے مناظر کا ایک دورہ کرایا گیا. مناظر کے حوالے سے میں جاننا چاہتی ہوں, ایک کالر بھی بڑی دیر سے ویٹ کر رہے ہیں, باقر عباس ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جناب. جی باقر صاحب. وہ سب سے پہلے تو یہ دونوں علماء کرام کو میرا طرف سے سلام عرض کیجیے گا. وعلیکم السلام. میرا سوال علامہ صاحب سے تھا کہ کچھ لوگ جیسے اختلاف کرتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جیسے مکے سے اور مسجد حرام کی طرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے لیکن یہ ساتویں آسمان پہ نہیں گئے. تو اس سلسلے میں میں ان سے چاہتا تھا کہ تھوڑی مجھے وضاحت سے بتا دیں تاکہ جو لوگوں کو ایسا اختلاف ہوتا ہے وہ بھی واضح ہو جائے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ نے کال کیا, یہ ہم بعد میں ڈسکس کرتے ہیں. جی تو اب اس کے بعد اللہ پاک نے سارے وہ مناظر دکھائے جن کا قرآن کریم میں ذکر ہونا تھا مزید آگے چل کے. اس وقت تک چونکہ قرآن کریم کا نزول ظاہر ہے کہ وہ شروع ہونا تھا, تو سارے مناظر دکھا دیے گئے کہ جو اللہ پاک نے عذاب بیان فرمائے, وعید بیان فرمائے دوزخ کی. ان دوزخ کے اندر جو مناظر تھے خاص طور پہ سود خور کے لیے کہ خونی تالاب ہے, اس کے اندر کوئی شخص جو ہے نا وہ تڑپ رہا ہے, تیر رہا ہے, کنارے پہ کوشش کر کے آتا ہے اور آنے کے بعد جو ہے نا پھر اس کے کنارے پہ کھڑے ہوئے پتھر مارتے ہیں فرشتے اور وہ دوبارہ بیچ میں چلے جاتا ہے, پھر وہ آتا ہے اس طرح اور خون میں ڈوبا ہوا لت پت پورا نہری اس طرح کا جس طرح ہمارے پول ہوتے ہیں وہ خون کا ایک وہ سمندر سا بنا ہوا. یہ منظر دیکھا. اسی طرح پھر آپ نے جو نا وہ خواتین کے حوالے سے دیکھا کہ جو بدکاری میں مبتلا ہوں گی ان کے بارے میں آپ نے دیکھا کہ بہت شدید چیخ و پکار میں عذاب میں مبتلا ہیں اور کسی کی زبانیں کھینچی جا رہی ہیں, غیبت کرنے والے ان کی زبانیں کھینچی جا رہی ہیں, چیخ و پکار ہے. تو یہ سارے مناظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھائے گئے. حضرت ابراہیم خلیل اللہ سے سوری قطع کلامی ہوتی ہے, ایک بریک یہاں پر آ گیا ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, آپ سے بھی کنٹینیو کریں گے. اور ہمارے ساتھ پروفیسر ڈاکٹر مسرت بھی ہیں, اور یہ جو خواتین کی بات ہوئی میں چاہتی ہوں اسے آپ آگے کنٹینیو کیجیے گا اس وقفے کے بعد. واقعہ معراج اور معراج کی فضیلت کے حوالے سے ہم ڈسکشن کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ علامہ حسین مسعودی صاحب موجود ہیں, مفتی عمران صاحب موجود ہیں, جنہوں نے بہت اچھے طریقے سے دونوں نے بیان فرمایا. اور میں چاہتی ہوں کہ اب پروفیسر ڈاکٹر مسرت جہاں صاحبہ سے بھی ہم, کیونکہ اوور دی بریک ہم ڈسکشن کر رہے تھے اور ان کا ایک مختلف پہلو تھا جو یہ آج کی رات کی فضیلت کے حوالے سے, آج کی رات کی حقیقت کے حوالے سے بیان کرنا چاہتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کی شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں دعوت, اظہار خیال کی دعوت دی. جہاں تک اس موضوع کا تعلق ہے, یہ اپنی اہمیت اور افادیت کے اعتبار سے عظیم ترین موضوع ہے. حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کا ایک شعر ہے, آکے حی و لا یموت آمد حق است, زیستن بحق حیات مطلق است. یعنی زیستن بحق حیات مطلق است. یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے سبحان الذی اسری بعبدہ. لے لفظ سبحان ہے کیا, سبحان کے کیا معنی ہوئے؟ حضرت مولانا اشرف ولی تھانوی مرحوم فرماتے ہیں اپنی تفسیر بیان القرآن میں کہ یہاں سبحان استجابیہ ہے, یعنی تعجب ہے, حیرت ہے, ٹھیک ہے, استجاب کی حالت ہے. پھر سب سے بڑھ کر یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی قدرت عظیمیہ پر دلالت پیش کر رہا ہے, دلیل ہے وہ, ٹھیک ہے. چونکہ ابھی میں نے بتایا حیات مطلق است کیا ہے, کہ مطلق حیات ہے. چونکہ اگر آپ دنیا کو دیکھیں تو دنیا دارالقرار نہیں ہے, دارالفنا ہے. دارالقرار کیا ہے؟ آخرت ہے. جب آخرت ختم ہونے والی ہے, دارالفنا ہے, تو کوشش یہ کرنا چاہیے کہ ایسا سامان مہیا کیا جائے کہ دارالقرار میں ہمیں جگہ مل جائے. اور دارالقرار کا بانی کون ہے؟
बारी ताला है, ठीक है, और वो क्या है, बाकी रहने वाला है। तो जब बाकी, देखिए फना प्लस फना इक्वल टू फना है, और जब बाकी प्लस बाकी होता है तो वही बका है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ख़ास तौर पर हुक्म ये हो रहा है कि मतलब ये ज़ीस्तन बहक हयात मुतलक़, क्योंकि रात का जो ताल्लुक़ है सिर्फ मेराजुल नबी के लिए रात अहमियत नहीं थी, ठीक है। आप पिछली दफ़ा आप देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़मर्रा मामूलात का आप मायना कीजिए, आप उनकी तहक़ीक़ कीजिए। ख़ास तौर पर फरमाया जा रहा है इन्न लका फिन नहार सफ़न तवीला वतबत्तिल अलैहि तफ्तीला, यानी हुक्म ये है कि सबसे मुँह मोड़ कर ताल्लुक़ मा अल्लाह कायम किया जाए। और ताल्लुक़ मा अल्लाह के लिए क्या है, खिलवत और जलवत। खिलवत के लिए रात बेहतरीन चीज़ है, अब्द और माबूद के दरमियान एक रिश्ता होता है। यहाँ पर लफ्ज़ अब्दहू कहा गया, सुबहानल्लज़ी असरा, यानी अब्दहू कहने के बाद इसमें दो फ़ायदे हैं। मौलाना अशरफ अली थानवी फरमाते हैं कि अब्दहू में दो फ़ायदे। पहला फ़ायदा क्या है कि अब क्या कहते हैं, अब्दहू कहकर अल्लाह तबारक व तआला ने अलूहियत के शूबे को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया है। दूसरी चीज़ ये है कि अब्द कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और यानी अब्द और माबूद के दरमियान जो रिश्ता वदाद है, जो रिश्ता चाहत है, ठीक है, जो रिश्ता मवद्दत है, उसे वाज़े कर दिया गया। इसमें दोनों चीज़ें अब्दहू, ठीक है, ठीक है ना। अच्छा, इसको हम क्योंकि वही जैसे मैंने आप लोगों को ब्रेक में भी कहा कि हमारे पास वक्त थोड़ा कम होगा, आप सभी से मेरी गुजारिश है, आपसे शुरू करते हैं कि आज की ज़िंदगी और आज के लोगों को क्या किस चीज़ पर काम करने की ज़रूरत है, क्या करें वो। हम रात का तो तस्करा कर लेते हैं, इबादत भी कर लेते हैं, फिर अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो जाते हैं और फिर गुनाहों की तरफ राग़िब हो जाते हैं। क्या करने की ज़रूरत है? क्या करने की ज़रूरत है? हकीकत ये है कि तालीम तो आम हो गई है, लेकिन रूह तालीम नापैद है। अगर रूह तालीम ज़िंदा हो जाए और इल्म का हकीकी तसव्वुर हमारे पास आ जाए तो कम अज़ कम हम दुनिया की हकीकत को समझ कर आखिरत के रास्ते को इख्तियार करें, ठीक है। और सबसे बढ़कर ये रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर पहलू का जायज़ा दें, सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ताकि हम अपनी ज़िंदगी संवार सकें। क्योंकि दुनिया फ़कत इतना ही नहीं है कि लाहु व लाभ के लिए है, इंसान आए खेल कूद करे और चला जाए, नहीं, दुनिया को बामकसद पैदा किया गया है, ठीक है। दुनिया बामकसद पैदा की गई है। जब बामकसद पैदा की गई है तो शरीयत पर रासिखुल अक़ीदा होना, उस पर अमल करना, ये हमारी ज़िंदगी की मेराज है। खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखिए इबादत अलहदा हैं, मामलात अलहदा हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह फरमाया, इबादत किस तरह से की, मामलात को कैसे निभाया, ठीक है। फिर अल्लाह और आपके दरमियान जो ताल्लुक़ है उसे कैसे आगे बढ़ाया, अल्लाह और बंदे के दरमियान, ठीक है। तो इसको इस तनाजुर में हमें अपनी ज़िंदगियाँ बदलना चाहिए। ठीक है, आप दोनों से भी मैं चाहूँगी कि आज की रात और फिर हमारी ज़िंदगियों पे जो इसके असरात होने चाहिए उसको ज़रा आप लोग वाज़े कीजिए। एक कॉलर भी हैं, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मैं लाहौर से बोल रहा हूँ जी, सलीम बोल रहा हूँ। जी सलीम साहब, आपका क्या सवाल है, जल्दी से कर लीजिए, वक्त कम। ये पूछना था जी, हमारे यहाँ तो मेराज शरीफ सेलिब्रेट की जाती है, तो बाद उलमा का ख्याल है कि ये मतलब कि जिस तरीके से मतलब मनाई जाती है मेराज शरीफ, वो कोई शरन उसकी कोई सनद नहीं है, तो ये जरा वजाहत फरमा दीजिए उलमा अगर काइंडली बता। अच्छा, जिस तरह से मनाई जाती है, जैसे आपका ये मुराद है कि इसमें जो हलवा जात या मीठा बनाया जाता है या लोग फुलझड़ियाँ जलाते हैं, उसकी बात कर रहे हैं आप या इबादत की बात कर रहे हैं? मतलब ये नई नई चीजें आ गई हैं, तो ये जरा वजाहत है कि शरन ये क्या है, इसकी असल हकीकत क्या है, जरा बता। अच्छा जी, ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर द कॉल। इसका जवाब दे दीजिए। जी देखिए, असल में मुख्तलिफ उसमें पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं। ख़ास स्पेसिफिक कोई ऐसा ऑर्डर किया गया हो जिसके अंदर कि रात को जागना है, तो ये तो हदीस पाक में कहीं इसका कोई तज़किरा नहीं मिलता। लेकिन रात की अहमियत अपनी जगह, और उस अहमियत के ज़रिए जो असल हमें मैसेज मिला था कि मैं आपके भी पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर कर दूं, जो आप कह रहे हैं कंक्लूजन कर दें कि इस रात में सबसे बड़ा अहम तोहफ़ा मिला था महराज, यानी महराज के ज़रिए नमाज। और हुज़ूर ने फरमाया सलातो महराजुल मोमिनीन, नमाज मोमिनीन की महराज है। तो मोमिन को तो हर रात ही इबादत करनी चाहिए। इस रात की अहमियत इसलिए और बढ़ जाती है कि इस रात के अंदर अल्लाह पाक ने इतना बड़ा तोहफ़ा दिया। हदीस पाक में आता है जब बंदा फ़र्श पे सर रखता है तो दर हक़ीक़त तो अर्श पर पहुँच जाता है, उस वक्त उसकी पेशानी रहमान के कदमों में होती है। तो मोमिन को हर वक्त महराज हासिल हो सकती है जब वो अल्लाह को चाहे अपने करीब करना या जब भी सजदा करे, हाँ जब सजदा करे तो वो अल्लाह के बिल्कुल कदमों में उसका सर चला जाता है। वो वही बात है कि अल्लाह के कदम जैसे उसकी शान के मुताबिक है। तो ये महराज का जो तोहफ़ा हमें मिला, महराज के ज़रिए से जो मिला, तो उसकी अहमियत हम इस तरह करें कि कम से कम ठीक है हम अपनी रात का कोई हिस्सा लाजमी वो अल्लाह की इबादत के लिए मुख्तस करें। बाकी जो हमने रस्म बना ली कि हम मनाना, जो लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया,
یہ تو دیکھیے واقعتاً ہم نے ہر چیز کو کھیل کھلونا بنا لیا کہ جی فلاں چیز بنانی ہے جیسے رسم دنیا کے طور پہ، تو وہ چیزیں پھر دین کے ساتھ ایک مذاق لگتی ہیں، ان چیزوں سے ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے۔ جی جی علامہ صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ علامہ صاحب نے بہت خوبصورتی کے ساتھ اس کی وضاحت کر دی ہے، لیکن یہ بات بھی مسلمہ ہے کہ ہر دن کی اپنی ایک اہمیت ہے، ہر وقت کی اپنی ایک اہمیت ہے، خدا کی بارگاہ میں بھی اوقات کی بھی اہمیت ہے، دنوں کی بھی اہمیت ہے۔ بہت سارے دن عام دن ہیں، کوئی سید الایام ہے، کوئی سید الشعور ہے، یعنی مہینوں کا سردار ہے، اسی طرح کوئی انبیاء کا سردار ہے میرے رسول کے لیے جیسے کہ ہے۔ تو فضیلتوں کا انکار نہیں کیا جا سکتا، اور فضیلت جب اس کو کسی طریقے سے اظہار بھی کرنا پڑے گا تو اظہار پہ تو بحث نہیں کر سکتے، لیکن ہاں وہ ساری چیزیں کہ جو ایک مسلمہ اصول اور شریعت کے خلاف ہیں اس کی کسی بھی حالت میں اجازت نہیں ہے، نہ ان راتوں میں نہ کسی رات میں۔ تو حرام حرام ہے اور حلال حلال، اس کو ہم ملا نہیں سکتے کہ جی عام دنوں میں حرام حلال ملا دیجئے اور اس رات میں تو صرف حلال کریے، نہیں، ہمیشہ ہی حلال کرنا ہے۔ اور البتہ مہمانی تو عرش پر گئے ہیں تو تحفے میں وہاں پر بھی میرے رسول کو، اس لیے کہ عبادت سے بہتر روح کی غذا عبادت ہے، تو وہاں پر بھی ہماری ضیافت، میرے رسول کی بھی ضیافت کی گئی اور امت کی بھی ضیافت کی گئی، اس لیے کہ میرے رسول آگے نہیں بڑھ رہے تھے۔ یہ بات میں واضح کر دوں کہ وہ تو مجھے تو بلا لیا، لیکن سوال یہی تھا ذہن میں کہ میری امت کا کیا ہو گیا یا رب؟ تو وہاں پھر جواب یہ آیا کہ ہم نے آپ کی امت کو بھی ہم بخشیں گے، اس کی شفاعت کا ایک موضوع اپنی جگہ ہے۔ اور یہاں ایک لطیف نکتہ ہے کہ میں جو ضرور بیان کرنا چاہوں گا ہمارے معاشرے کے لحاظ سے، کہ دیکھیے خدا وند عالم محترمہ نے بھی ابھی اسی آیت کے اوپر بات کی تھی کہ اسرا بے عبدہی، تو یہ بے عبدہی کا لفظ کیوں استعمال کیا ہے؟ بھئی رسول کو لے گیا نا، حبیب کو لے گیا نا، رحمت للعالمین کو لے گیا، طٰہٰ کو لے گیا، یاسین کو لے گیا، کچھ بھی کہہ سکتا تھا، بہت سارے الفاظ استعمال کیے، احمد کو لے گئے، لیکن یہ عبد کو کیوں لے گیا؟ کہا بس یہ بات ہمیں اور آپ کو سمجھنے کی ہے، اور یہی پیغام بھی میں سمجھوں گا کہ ہو جائے گا کہ دیکھیے آسمان سے رسولوں کا نزول ہوتا ہے، قرآن کا نزول ہوتا ہے، فرشتے نازل ہوتے ہیں دنیا کو منور کرنے کے لیے، علم کے لحاظ سے، آگاہی کے لحاظ سے، شعور کے لحاظ سے، بیداری کے لحاظ سے، عبادت کے لحاظ سے، معرفت خدا کے لحاظ سے۔ لیکن جب عبد بیدار ہو جائے، جب عبد بیدار ہو جائے تو پھر اسے معراج ملتی، یعنی یہ خدا نے اس لطیف نکتے کو بیان کیا کہ میں اپنے رسول کو نہیں لے کے آ رہا، میں اپنے ایک عبد کو لے کے آ رہا ہوں، یعنی جب وہ عبدیت کی منزل پر آ جائے تو وہی صاحب معراج ہوتا ہے۔ بس یہ چیز ہمیں بھی سمجھنی ہے۔ اور تحفے میں نماز، اور ایک چیز اس وقت میرے رسول کو چونکہ بہت مغموم بھی تھے، اس کی کچھ وجوہات بھی تھی کہ اذیتیں بہت زیادہ تھیں، تو ایک نماز کا تحفہ دیا گیا جو امت کے لیے تھا، اور ایک میرے رسول کو تحفہ دیا گیا جو ان کی بیٹی فاطمہ کی صورت میں تھا، یہ بھی اسی جنت سے اسی دن دیا گیا کہ یہ لے کے جائیے۔ اسی لیے وہ جب بھی جنت کی خوشبو سونگنا چاہتے تھے تو اپنی بیٹی زہرا کی خوشبو کو سونگا کرتے تھے۔ تو یہ منانے کے حوالے سے تمام یہ بات طے ہے کہ تمام لوگوں نے اس بات کو تسلیم کیا، اس لیے کہ میں نے فرزند رسول کی وہ حدیث بھی بیان کر دی کہ اگر معراج کی تکذیب کریں گے، ہم انکار کریں گے، تو پھر رسالت کا، کیونکہ معجزات کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اور بس یہ کہوں گا کہ انسان اگر خود ہی کو بلند کر لے تو پھر رب خود پوچھتا ہے بتا تیری رضا کیا ہے۔ یہاں رسول کو اشتیاق نہیں تھا آسمان پہ جانے کا، بلکہ جس طرح ہم آسمان کی، یہ بات عبدیت کو سمجھنے کے لیے بس ایک جملہ کہہ دوں میں کہ عبدیت یہ ہے کہ جس طریقے سے ہمیں آسمان پہ ستارے جگمگاتے ہوئے نظر آتے ہیں، فرشتے نظر آتے ہیں، یہ نور نظر آتا ہے، اسی طریقے سے آسمان والوں کو زمین پر جہاں عبادت ہوتی ہے، جہاں ذکر الہی ہوتا ہے، تو وہ لوگ، وہ گھر چمکتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو میرے رسول کا گھر اتنا چمکتا تھا اور ان کی ذات اتنی چمکتی تھی کہ آسمان والوں نے فرمائش کی تھی خدا سے، فرشتوں نے خواہش کی تھی کہ ہم تیرے حبیب کی زیارت چاہتے ہیں،
تو رسول کو تو خیر ان کی زیارت ہے ہی مقصود، لیکن جو معنی اور مفہوم زیارت کا ہے خدا کی بارگاہ میں، اور فرشتوں کی خواہش تھی کہ اب تے حبیب کی زیارت ہو جائے۔ اور اس وقت ہمارے ساتھ کالر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی آغا مقبول صاحب کیا کہنا چاہتے ہیں، کیا سوال ہے آپ کا؟ جی علامہ صاحب سے میرا ایک سوال ہے کہ جب جناب رسول خدا معراج پہ گئے تو اللہ تعالیٰ نے کس کے لہجے میں بات کی، اور دوسرا سوال یہ ہے جو ہاتھ باہر آیا تھا وہ کس کا تھا، کیونکہ اس کے تو ہاتھ پیر اور جسم تو ہے نہیں۔ یہی میرے سوال ہے علامہ صاحب سے کہ وہ اس کے بارے میں بتا دیں۔ اچھا، کیونکہ وقت ہمارے پاس مختصر ہے، علامہ صاحب آپ یا مفتی صاحب آپ اس کی وضاحت فرما دیجیے۔ وہ تو میں نے پہلے وضاحت کر دی کہ اللہ پاک کا امیجن کرنا ہمارے لیے گناہ کبیرہ بالکل حرام ہے، نہیں کر سکتے۔ اس کے لیے مفسرین جو لفظ استعمال کرتے ہیں کما یلیق بشانہ، یعنی جیسے اللہ پاک کی شان کے مطابق ہو ویسے بس ہم اس کو تصور کریں گے۔ جس طرح قرآن کریم میں اللہ کے ہاتھ کا ذکر آتا ہے ید اللہ، کہ اللہ کا ہاتھ دست مبارک، لیکن اب وہ کس طرح ہے ہم اس کو اللہ کے اوپر چھوڑ دیں گے کہ جس طرح ان کی شان کے مطابق ہے اس طرح ان کا دست مبارک یا جو بھی اللہ پاک کا، چونکہ اللہ پاک وہ ہماری اتنا معاذ اللہ باڈی سے جسم سے منزہ ہیں، پاک ہیں۔ سبحان کا مقصد یہ کہ ہماری اتنا اجزاء کے جسم کے محتاج نہیں ہے، وہ ان تمام چیزوں سے بالکل مستغنی ہیں، انہوں نے ہمیں وجود دیا ہے۔ اس میں ایک اور چیز بھی میں پوچھنا چاہتی ہوں مفتی صاحب، کیونکہ آج آپ لوگ یہاں پر موجود ہیں، چھوٹے بچے اکثر یہ ذکر کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو ہم نے دیکھا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو ہم کب دیکھیں گے، اللہ تعالیٰ کیسے ہیں۔ چھوٹے بچے عموماً ایسی باتیں کرتے ہیں، تو ماں باپ کو ان کو سمجھانا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ بات انہوں نے تو کی، یہ تو ماشاءاللہ عقل و شعور رکھتے ہیں، اب عقل و شعور رکھنے والے کو ہم یہ سمجھا سکتے ہیں، بچوں کو کیسے سمجھایا جائے؟ دیکھو بس سورہ نور کے اندر اس کی پوری اللہ پاک نے تمثیل بیان فرمائی ہے، لیکن خود قرآن کریم میں یہ فرما دیا لیس کمثلہ شیء، کہ اللہ کی مثل کسی چیز میں ہو ہی نہیں سکتی، کوئی ریزیمبلنگ ہے ہی نہیں کہ ہم اس کی کوئی ریزیمبلنگ دے سکیں، ایسے ہیں۔ تو اس کے لیے بس یہ ہوتا ہے کہ آخرت میں جب ہم جائیں گے ہماری اندر وہ صلاحیت پیدا کر کے اللہ پاک کو دکھایا جائے گا، تو اس وقت ہم پہچان پائیں گے کس طرح ہمارے رب ہیں۔ اپنے طور پہ ہمیں امیجن نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ امیجن کیا جاتا ہے یہ جو ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نور ہیں، جی تو نور کو امیجن نہیں کیا جا سکتا، اور اللہ پاک نے وہ چراغ کسی مثال دی کہ اس طرح چراغ اس کی روشنی چاروں طرف پھیل رہی ہوتی ہے، چراغ جو ہے نا وہ اس کے اندر اپنے طاقچے میں رکھا ہوا ہے اور اس کی روشنی چاروں طرف، اس کی کوئی سمت نہیں ہوتی۔ تو اللہ پاک کی جب جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرما رہے تھے نا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تفسیروں میں آتا ہے کہ فرماتے ہیں ہر چیز سے آواز آ رہی تھی، کوئی سمت نہیں تھی، درخت سے، اس سے، اور خود اپنے جسم سے کہنے لگے، ہر طرف سے اللہ پاک کی آواز محسوس کر رہا تھا۔ یہ سمت تو ہمارے باڈی کے ساتھ مخصوص ہے کہ ہم کسی سمت میں جہت میں ہوتے ہیں، اللہ پاک جہت سے، سمت سے، سائڈ سے، ان تمام چیزوں سے منزہ ہیں۔ تو بس اس کا مختصر جملہ یہ ہوتا ہے کہ جس طرح ان کی شان کے مطابق ہم اس پر ایسے ایمان لاتے ہیں اور آخرت میں دیدار نصیب ہوگا انشاءاللہ۔ کشور کی بھی کال ہے۔ میرے رسول کو جو لہجہ زیادہ پسند تھا سمجھ لیجئے اسی لہجے میں خدا نے، اس لیے کہ میزبان ہوتا ہے، اور خدا کو حضرت علی کا ایک جملہ ہے یہاں پہ نقل کر دوں کہ دیکھیں خدا کو اس ظاہری آنکھ سے نہیں بلکہ قلب کی آنکھ سے دیکھا جاتا ہے، تو اپنے قلب کو روشن کیجئے، انشاءاللہ خدا نظر آئے گا۔ کشور السلام علیکم۔ السلام علیکم کشور۔ جی السلام علیکم۔ جی میں کشور عارف بات کر رہی ہوں، مجھے معراج کے سلسلے میں یہ پوچھنا تھا کہ گھروں میں جو لوگ عبادت کرتے ہیں تو ان کو کس طرح سے کرنا چاہیے، مطلب ایک تو یہ ہے، اور ایک نعت کی فرمائش ہے کہ ان سے بولی گا وہ پڑھے میرے مولا کرم و کرم۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے کال کیا۔ ان کا جو سوال ہے گھروں میں جو انہوں نے پوچھا اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گی؟ کس طرح عبادت ہونی چاہیے؟ دیکھیے عبادت کا جو تعلق ہے وہ اسی طرح ہونا چاہیے جیسے سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے سجدوں سے میری مدد کرو۔ تو عبادت کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ نوافل کا اہتمام کیا جائے، حتیٰ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب فجر کی نماز پڑھتے تھے تو فجر کے سجدے میں سبحان رب العلیٰ کے بعد سبوح قدوس رب العالمین، ٹھیک ہے نا، سبوح قدوس رب الملائکۃ و رب العالمین، ٹھیک ہے، یہ 70 مرتبہ پڑھتے تھے، سجدے میں پڑھتے تھے۔ تو یہ مطلب یہ تحقیق سے یہ ثابت ہے کہ عبادت کا وہ طریقہ اپنایا جائے جو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنایا ہے۔ اگر آپ جس طریقے سے آپ چاہیں، آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کیجئے، ٹھیک ہے، اس میں مطلب یہ وقت دیجئے، اپنے مطالعے کو گہرائی میں لے جائیے، اور پھر یہ بتائیے گا کہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے ادا کرتے، اسی طریقے سے ہم کو نوافل ادا کرنا چاہیے۔ لیکن یہ آپ نے بہت بہترین بات بتائی ہے کہ واقعی یہ جو
سجدے میں جا کے آپ دعا کریں, سجدے میں جا کے تسبیح کریں, نوافل پڑھیں, یہ بہت ہی آسان بھی ہے. آسان بھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ آیت سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح یہ 70 مرتبہ پڑھتے تھے. جب آپ پڑھ لیا کرتے تھے تو پھر آپ کا یہ اصول ہوتا تھا کہ آپ اپنی حاجت اللہ کے حضور پیش کرتے تھے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ اس کا. اور میں آپ لوگوں کو بیچ میں قطع کلامی ہو جاتی ہے, اچھا نہیں لگتا, لیکن وقت کی کمی ہے. ایک اور چیز میں آپ کو بتانا چاہتی تھی, یہ اناؤنسمنٹ ہم نہیں کر پائے کہ مدرس ڈے پہ ہم لائیو آپ کے ساتھ موجود ہوں گے, اور اگر آپ اپنی والدہ سے کچھ کہنا چاہتے ہیں جو اب تک نہیں کہا یا دل میں بات رہ گئی ہے, یا کوئی بھی آپ کا پیارا سا فنی سا انٹرٹیننگ سا میسج ہے, تو آپ وہ میسج ریکارڈ کیجئے, جس کی کوالٹی تھوڑی سی بہتر ہونی چاہیے. 10 سے 15 سیکنڈ کے اندر کا ویڈیو ہونا چاہیے, وہ آپ ہمیں بھیجیے, ہم آپ کی والدہ کے لیے وہ ضرور چلائیں گے. نمبر میں آپ کو بتا دیتی ہوں 0311299879. آپ اس پہ اپنی ویڈیو ہمیں سینڈ کر دیجئے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ کا میسج اچھا ہوگا اور انہی سیکنڈز کے اندر ہوگا, 15 سیکنڈ کے اندر تو پھر ہم اسے ضرور چلائیں گے. بہت شکریہ آپ لوگوں کی تشریف آوری کا, اور جاتے جاتے اقصیٰ اگر چند اعشار ہو جائیں جلدی سے. آج پانا میرے حضور کا ہے, آج پانا میرے حضور کا ہے, ارے عرش جانا میرے حضور کا ہے, عرش جانا میرے حضور کا ہے, کہ لائے جنت سے جبرائیل براق, لائے جنت سے جبرائیل براق, ارے آج جانا میرے حضور کا ہے, آج جانا میرے حضور کا ہے. اور عرش سے بھی پرے وہ آئے, عرش سے بھی پرے وہ آئے, ارے آنا جانا میرے حضور کا ہے, آنا جانا میرے حضور کا ہے, عرش